बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। बाखबर सवेरा में आपको कहेंगे खुशामदीद इस उम्मीद के साथ कि आपकी सुबह होगी खुशगवार। मैं हूँ शाइस्ता यूसुफ और मैं हूँ साइम खान। कैसे हैं आप सब? मंडे कैसा जा रहा है? उम्मीद करते हैं आपके दिन का आगाज बहुत खुशगवार हुआ, और अगर नहीं भी हुआ तो इट्स ओके, टेक अ डीप ब्रेथ, रिलैक्स, सिप योर कॉफी स्लोली। It is just the beginning. Yes, it is just the beginning। और मंडे ब्लूज तो वैसे भी होते हैं, तो वो अंडरस्टैंडेबल है। हम मौसम की बात कर रहे थे पिछले हफ्ते भी, और इस हफ्ते भी हम अपने प्रोग्राम का आगाज और हफ्ते का आगाज ही मौसम से करेंगे, क्योंकि मौसम के अंदर जो मौसमियाती तब्दीलियों के जो मसाइल हैं वो हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। इसमें अगर हम इसको कहें कि कुदरती आफात थी, वो तो थी, लेकिन ह्यूमन इंटरफेरेंस किस हद तक था। आप देखें कि आपके मुल्क का जंगल कवर 25% होना चाहिए दूसरे ममालिक के कंपैरिजन में, लेकिन हमारा कितना है? 5%। हम हर साल 11,000 हेक्टर जंगल काट रहे हैं, और हम काट रहे हैं, दरख्त काट रहे हैं, हम अर्बनाइजेशन कर रहे हैं, हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जहां पर हमने क्लाउड बर्स्ट का फिनोमेना देखा इस मॉनसून स्पेल में, वहीं पर शुमाली इलाका जात में ग्लॉफ का फिनोमेना भी था। ग्लॉफ क्या है जनाब? जब ग्लेशियर फटता है उसके अंदर से फिर जब रेला निकलता है उसके अंदर से, वो शिद्दत के साथ निकलता है, और जब वो नीचे आता है तो उसके साथ भी बड़े बड़े पत्थर भी साथ में आते हैं, और वो बड़े प्रेशर से, स्पीड से आता है। तो गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला गजर की अगर हम बात करें, वहाँ पर ग्लेशियर से फटने वाले सैलाब के बाद बहाली का काम इस वक्त जारी है। गजर में 27 मकानों को खतरा है। 13 मकानात ऐसे हैं जिनके मकीनों को महफूज मकाम पर इस वक्त मुंतकिल कर दिया गया है। तालीदास की अगर बात की जाए तो तालीदास में 300 से ज्यादा रिहायशी बेघर हुए, और ग्लेशियर फटने से बनने वाली झील के बायस बालाई इलाकों की सड़कें अभी तक भी बंद हैं। बिल्कुल। आज़ाद कश्मीर की अगर बात करें तो जिला बाग है, जहां शदीद बारिश हुई, और शदीद बारिशों से 5 मकान तबाह हुए, एक मस्जिद भी शहीद हुई, सड़कें लैंड स्लाइडिंग की जद में आई, जबकि मुतादिद मवेशी भी जान से गए। भिंबर में शदीद बारिश के बायस नाला भिंबर जो है वो पहली मरतबा पानी की जो उसकी सतह है वो इंतहाई बुलंद हुई, और ऊंचे दर्जे का जो सैलाबी रैला है वहां से गुजरा। पानी घरों में दाखिल हुआ, दुकानों में दाखिल हुआ। एक तरफ जहां जो शहरी हैं वो बेघर हुए, और जो दुकानें हैं उनकी वो भी मुतासिर हुई। मौसमियाती तब्दीली के जो भयानक असरात हैं साइम, हम वो देख रहे हैं कि जान उनसे नहीं छूट रही है। खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों ने एक मरतबा फिर से तबाही मचाई है। मॉनसून का ये 8वां स्पेल है जनाब। और डेरा इस्माइल खान की अगर हम बात करें तो डेरा इस्माइल खान में ही मुख्तलिफ हादसात के नतीजे में माँ और बेटे समेत 8 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि इत्तलात ये हैं कि 50 के करीब अफराद जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए हैं। डेरा इस्माइल खान में छतें गिरी हैं, दीवारें गिरी हैं, छतों पे जो सोलर पैनल की प्लेट्स लगी हुई होती हैं वो नीचे आके गिर गई। बिजली का निज़ाम भी खासा दरहम बरहम हुआ। शांगला में तेज़ बारिश हुई, जिसके बाद यख तंगी का जो इलाका है वहाँ पर आबी रैला सड़क बहा कर ले गया। बिल्कुल जी। अगर हम सवात की बात करें तो सवात में सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले खैमों में बैठे हैं। ताजिर बरादरी हुकूमत से इमदाद की मुतालिबात कर रही हैं। एबटाबाद में लैंड स्लाइडिंग से मरी रोड जो है वो काफ़ी हद तक मुतासर है। जो बाईपास है वो बंद है। मुख्तलिफ इलाकों का ज़मीनी राबिता मुनक़ता है। अच्छा, हमने ये मॉनसून का 8वां स्पेल है, जिसका बताया जा रहा था कि ये 23 से 27 अगस्त तक शदीद रहेगा, उसके बाद देन इवेंचुअली ये डिफ्यूज़ कर जाएगा। बट हमने एक और भी फिनोमेना देखा, एक और चीज़ खुलकर मंजर आम पर आई इस मॉनसून के स्पेल के अंदर, वो ये कि हमने आबी गुजरगाहों के रास्तों में इलीगल इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट किया हुआ था। तो जब वो आबी रेले गुजरे, वो स्पीड के साथ गुजरे, अपने साथ दरख्त बहा के लेके आए, अपने साथ वो बड़े बड़े पत्थर लेके आए, तो तमाम जितना इंफ्रास्ट्रक्चर था उनको शदीद नुकसान पहुंचा। अच्छा, एक और आपके साथ भी बड़ी इंटरेस्टिंग और जिसे कहते हैं ना कि बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी आपके साथ शेयर करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के जिला गजर में अब ग्लेशियर फटने से सैलाब में तबाही मचाई, लेकिन अब हुआ क्या कि वहां पर 3 चरवाहे मौजूद थे जिन्होंने इंसानी खिदमत की मिसाल कायम कर दी और सैकड़ों कीमती जानों को बचाया, अपनी जान खतरे में डाल के। हुआ क्या, ये 3 चरवाहे थे, इनमें से एक वसीयत खान थे और दो दीगर इनके दोस्त थे। ये एक पहाड़ के ऊपर अपने जानवरों को चरा रहे थे। इन्होंने दूर से एक धमाके की आवाज सुनी। अब वो धमाका क्या था? वो ग्लेशियर फटने की, वो ग्लॉफ का बेसिकली कॉन्सेप्ट जो भी आपको बताया वो था। इन्होंने धमाके की आवाज सुनी। इन्होंने क्या किया, इससे पहले कि अपनी जान बचाते खुद वहां से भागते, ये ऐसी जगह पर पहुंचे भागकर जहां पर सिग्नल्स आए। इन्होंने फिर अपने मोबाइल से नीचे जितना भी आबादियां थी उनको कॉल्स की, उनको मुतला किया। 300 लोगों की जान इन्होंने बचाई, जबकि जो आबादी थी, जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, घरों को तो शदीद नुकसान पहुंचा, लेकिन काफी लोगों की जानें इन लोगों ने बचा ली।
بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سائم، اور ان 3 چرواہوں نے انسانی خدمت کی جو مثال قائم کی، سینکڑوں قیمتی جانوں کو بچایا، اور جس طرح سے سائم بتا رہے ہیں کہ گلیشیئر جیسی پھٹا تو چرواہے وسیعت خان اور اس کے جو ساتھی تھے وہ فوری طور پر گاؤں کے لوگوں کو انہوں نے ٹیلی فون کیا، اطلاع دی، اور جو 300 افراد ہیں ان کو بچایا، اس وجہ سے وہ جانیں بچ گئیں۔ گھروں کو تو نقصان پہنچا، لیکن جو فیکٹ ہے وہ یہ کہ قیمتی جانیں بچ گئیں، اور اسی کے صلے میں وزیر اعظم شہباز شریف نے ان 300 افراد کو بچانے والے جو چرواہے ہیں، وسیعت خان ہیں، انصار ہیں اور محمد خان ہیں، ان کو اسلام آباد بلایا اور تینوں کے لیے انعامات کا اعلان بھی کیا ہے، اور ان کو قوم کا جو ہے وہ ہیرو بھی قرار دیا ہے۔ گلگت بلتستان کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، بارشوں، سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کا جو سلسلہ جاری ہے، کیا صورتحال ہے اس وقت یہ ہم جانتے ہیں۔ ہمارے نمائندے مسعود احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مسعود بتائیے کیا سچویشن اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، گلگت بلتستان بھر میں جو ہے 21 جولائی سے شروع ہونے والے سیلابوں اور لینڈ سلائڈنگ کا سلسلہ جو ہے وہ وقتاً فوقتاً اب بھی جاری ہے۔ مختلف علاقوں میں جو ہے آئے راز سیلاب اور بارشوں کی اطلاعات ہیں۔ اس مد میں جو ہے گلگت بلتستان کی جو بڑی شاہراہیں ہیں وہ بھی مختلف مقامات پر بند ہے، جیسے KKH کراکرم ہائی وے جو ہے حسن آباد ہنزا کے مقام پر بند ہے۔ اسی طرح جو ہے گلگت شندور روڈ جو ہے وہ بھی جو ہے ضلع غزر میں بند ہے، اور گزشتہ روز جو ہے ضلع غزر میں جو ایک بڑا سیلابی ریلا آیا جس سے جو ہے ایک عارضی جھیل وجود میں آ چکی ہے، اس کے جو سیلاب کی زد میں آ چکا ہے گلگت شندور روڈ۔ اور بات کی جائے انسانی جانوں کے ضیاع کی، تو اب تک جو ہے ان سیلابی سلسلوں میں جو ہے درجنوں افراد جو ہیں جاں بحق ہو چکے ہیں، سینکڑوں مکانات جو ہیں منہدم ہو چکے ہیں، اور سینکڑوں کو جو ہے جزوی نقصان پہنچ چکا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ ہوتا ہے انجام، مطلب میں اس کو یہ الفاظ میں نہیں کہنا چاہتا، بٹ ہم نے قدرت کے ساتھ بہت چھیڑ چھاڑ کی ہے۔ ہم چھوٹے ہوتے تھے تب سے سوشل سٹڈیز کے اندر ٹیچرز پڑھاتے تھے ہاؤ ٹو سیو یور کلائمیٹ، ہاؤ ٹو پروٹیکٹ یور موسم، بٹ وہ چیز ہم نے نہیں سیکھی وہ چیز، اور ہم کرتے گئے آج ہم اس نہج پر موجود ہیں جہاں پوری آبادیاں صفحہ ہستی سے مٹی ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ ابھی بھی ہمیں عقل نہیں آئی ہے، اور جو چیزیں ہم سوشل سٹڈیز یا پاکستان سٹڈیز میں پڑھتے تھے سائم، اس کا جو ہے وہ پریکٹیکلی اب ہم وہ سچویشن دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر آبادی تھی وہاں پر اب جیسے عطا آباد لیک ہے وہ آپ دیکھ لیجئے، پہلے وہاں پر ایک گاؤں تھا، گلیشیئر پھٹا، اس کے نتیجے میں مصنوعی جھیل بن گئی، اور وہ اب اسی طرح بھی یہ جو صورتحال ہے وہ بھی کم و بیش اسی طرح کی ہے، کیونکہ ایک جھیل بن گئی ہے، تو جھیل کے بننے کی وجہ سے بھی یہی ہے کہ سڑکیں بہہ گئی ہیں ساری، پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ وہاں پر بھی ہم جب جاتے ہیں ایز اے ٹورسٹ جاتے ہیں، وہاں پر جا کے بھی لٹرنگ کر کے آتے ہیں، بے تحاشا بے دریغ پلاسٹک پھینک کے آتے ہیں، بوتلیں پھینک کے آتے ہیں، تھیلیاں پھینک کے آتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں ضلع مانسہرہ میں اس وقت کیا صورتحال ہے۔ حالیہ بارشوں میں بڑے جانی و مالی نقصانات ہوئے اور 25 افراد شہید ہوئے۔ املاک کی اگر بات کی جائے تو شدید املاک کو بھی نقصان پہنچا، تو اب تک وہاں پر 5.31 ملین کے امدادی چیک متاثرین میں تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ اور مانسہرہ کی مجموعی صورتحال سے ہمیں آگاہ کریں طاہر شہزاد۔ مانسہرہ میں حالیہ بارشوں کے دوران بڑی حد تک جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اس وقت سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مجموعی طور پر 25 افراد جو ہے ضلع مانسہرہ میں جاں بحق ہوئے، جبکہ بڑی حد تک ان کے مکانات، اسکول اور دیگر جو ہے جانوروں تک بھی نقصان ہوا۔ اس وقت ریسکیو آپریشن جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، بالیہ کام شروع ہو چکا ہے۔ مانسہرہ میں اس وقت ایڈیشنل کمشنر ریلیف مانسہرہ اسد لودھی کے مطابق 25 جو افراد ہیں جو جاں بحق ہونے والے شہداء، ان کے ورثاء میں چیک بھی تقسیم کیے جا چکے ہیں، جبکہ اس وقت تک جو سروے مکمل ہوئے جن کے مکانات، جانور اور جو دیگر جو ان کے املاک کو نقصان پہنچے انہیں بھی چیک دیے جا رہے ہیں۔ ان کے مطابق اس وقت تک جو ہے 5 کروڑ 31 لاکھ کے قریب جو ہے رقم کی ادائیگی کر دی جا چکی ہے، جبکہ سروے ابھی جاری ہے۔ جو سروے مکمل ہوتا جائے گا اور متاثرین کو چیک کی مدد میں مالی امداد دی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کی جانب سے جو ہے امدادی سامان بھی آ رہا ہے، اس کی ترسیل کے لیے بھی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، اور جو کمیٹی فیصلہ کرے گی اس کے بعد جو ہے ان متاثرین میں امدادی سامان بھی چیک دیے جائیں گے۔ تو امدادی سامان جو ہے وہ بھی آ رہا ہے، اس کی ترسیل کا سلسلہ بھی جاری ہے، امدادی چیکس بھی دیے جا رہے ہیں۔ سوات جسے پاکستان کا سوئٹزرلینڈ بھی کہتے ہیں، اگر وہاں کا ہم رخ کریں تو 11 روز گزر چکے ہیں، لیکن جو مینگورا شہر ہے وہاں کا، اس کی صورتحال خاصی ابتر ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو شاہراہیں ہیں وہ جزوی طور پر تو کھولی گئی ہیں، لیکن اگر شہر کی طرف نظر دوڑائیں تو وہ ابھی بھی ملبے کا ڈھیر نظر آ رہا ہے۔ جو سیلاب متاثرین ہیں وہ بیچارے خیموں میں زندگی بسر کرنے پر اس وقت مجبور ہیں اور خاصی پریشانی کا شکار ہیں۔ ان کی پریشانیاں کیا ہیں، امداد وہاں پر کتنی پہنچی، کیا صورتحال ہے، شہزاد عالم سے جانتے ہیں۔ شہزاد اپڈیٹ کیجیے گا۔
जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मिंगोरा के मसरूफ तरीन शहर मकान बाग में मौजूद हूँ, जो कि मिंगोरा शहर का सदर कहलाया जाता है। 11 रोज गुजरने के बावजूद इंतजामिया ये रोड खोलने में नाकाम नजर आ रही है। जुज़वी तौर पर तो इसको छोटी गाड़ियों के लिए, रिक्शों के लिए, उसके लिए खोल दिया गया है, लेकिन हाल अगर यहाँ देख लें तो जो मुकामी दुकानदार है वो अपनी मदद आपके तहत सफाई और उन कामों में मसरूफ हो गए, क्योंकि ये रोड गुज़िश्ता 11 रोज से बंद पड़ा था। इस वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आप इस मुला बाबा के अंदर चले जाएं, छोटी छोटी गलियां हैं, वहां पे आज भी घरों के अंदर ये रेत और ये सारी चीजें भरी पड़ी हैं। शहर का बुरा हाल है, लेकिन अंदर जो जिंदगी सिसक रही है वो किसी को दिखाई नहीं दे रही। तो ये रोड भी खुल जाए, ये तो अलग बात है, लेकिन वो जो गंदगी है और ये नहीं यहाँ से हटाई जा रही, तो ये सेहत के मसाइल खड़े कर रही है। बिल्कुल, जो गंदगी है या जो गर्द गुबार है तो उससे मोहलिक अमराज फैलने का खदशा है, लेकिन हुकूमत इंतजामिया स्वाब की इमदादी कामों में, स्वाब की बहाली में ताहाल नाकाम नजर आ रही है। जी अच्छा, और इसी तरीके से अब आपको ज़रा भिंबर आज़ाद कश्मीर भी लिए चलते हैं। वहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ बारिश हुई, बारिश ने खूब तबाही मचाई। वहाँ पर नाला भिंबर है जिसमें ऊंचे दर्जे का सैलाब था, और हमने देखा कि सैलाबी रेले में फंसी 2 गाड़ियाँ इंतजामिया रेस्क्यू कर ली। इस वक्त वहाँ पर रेस्क्यू रिलीफ की क्या पोजीशन है और वहाँ पर करंट सिचुएशन क्या है, हमें राजा मोहसिन इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मानसून बारिशों का जो है वो सिस्टम आज़ाद कश्मीर में ताहाल बरकरार है। बात करता चलूँ भिंबर आज़ाद कश्मीर में गुज़िश्ता रोज़ होने वाली बारिश ने जो है वो तबाही मचा दी थी, जल थल एक कर दिया था और नशीबी इलाके जो है वो ज़ेरे आब आ गए थे। सबसे अहम बात ये थी कि जो सैलाबी रेला था वो ऊंचे दर्जे का जो सैलाबी रेला जो है देखा गया, जिससे करीबी आबादी को भी शदीद नुकसान पहुंचा। और सैलाबी रेले में 2 बड़ी गाड़ियां जो है वो फंस गई थी, जिसे इंतजामिया ने बर वक्त जो है वो रेस्क्यू कर लिया गया। दूसरी जानब बात करता चलूं, करीबी आबादी रजानी का इलाका है, वहां पर सैलाबी रेले ने जो है वहां पर जो है तबाही मचाई। लोगों के घरों में पानी दाखिल हुआ, दुकानों में पानी दाखिल हुआ, जिससे इलाका मकीनों का जो है वो लाखों को जो है वो नुकसान हुआ। दूसरी जानब बात करता चलूं, मुतअद्दिद जो राब्ता सड़कें थी वो भी बंद हो चुकी थी, जिससे महकमा शरात ने बर वक्त जो है वो बहाल कर दी गई ट्रैफिक के लिए। मगर कुछ मकामात पर जो है वो ताहाल अभी भी जो राब्ता सड़कें हैं वो बंद है। महकमा शरात का ये कहना है कि बहाली के लिए जो है वो कोशिशें जो है वो इस वक्त जारी है। दफा 140 का नफाज है वो भी इस वक्त जो है वो बरकरार है, जबकि नदी नालों के करीब जाने के लिए वो बार बार यही शहरियों से गुजारिश कर रहे हैं कि नदी नालों के करीब मत जाएं। लकड़ी पकड़ने पर जो है वो पाबंदी आयद है और कानूनी कार्रवाई का जो है वो कहा गया है। जी तो भिंबर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल भी हम देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की पर्टिकुलरली अगर हम बात करें तो वहाँ पर सैलाब मुतासरीन के लिए क्या इमदाद की गई है, वहाँ सूरत हाल क्या है, बारिशों से नुकसानात कितना हुआ है, इमदादी कार्रवाइयाँ कितनी की जा रही हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान फराज मुगल साहब। फराज साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, डेरा इस्माइल खान और शांगला तक जो है वो सिचुएशन जो है वो खासी वर्स्ट अब हम देख रहे हैं होती हुई। सैलाबी रैलों ने जिस तरह से तबाही मचाई है, मुतासरीन के लिए सर जो इमदाद का सिलसिला शुरू किया गया है केपी गवर्नमेंट की जानिब से, उसके बारे में जरा बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पहले दिन से ऑन ग्राउंड है और काम कर रही है, क्योंकि कौमी सानिया है। खैबर पख्तूनख्वा पूरा सैलाब की नज़र हो चुका है और हर तरफ पानी ही पानी है और हर तरफ बेसरो सामानी की हालत में लोग हैं, और हम कोशिश कर रहे हैं कि तमाम तर आवाम को जो रिलीफ है वो हम पहुंचाएं। इस वक्त मैं खुद भी बुनेर में मौजूद हूँ और सबसे ज़्यादा अमवात जो है इन इलाकों में हुई है, और हम आवाम तक उनके जो नुकसानात हैं, वज़ीर आला साहब ने जिस तरह कहा था कि हम उनके नुकसानात का इंशाल्लाह फुली अजाला करेंगे, चाहे लाइफ स्टॉक में है, चाहे उनकी मकानात गिरे हैं, चाहे दुकानें गिरी हैं या किसी किस्म का नुकसानात हुए हैं। तो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो रिलीफ का काम है वो स्टार्ट कर चुकी है, और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जो सबसे अच्छा काम इस वक्त किया है कि पहले जो अदवार में ये होता था कि अगर किसी का मकान मुकम्मल गिर जाता था तो 10 लाख रुपए देती थी, तो इसी तरह हमने उनको बढ़ाकर 20 लाख दे दिया है। तो मुख्तलिफ कैटेगरीज में हमने 100% पैसा बढ़ाया है ताकि आवाम को इस मुश्किल हालात में वो हम आवाम को सहूलियात दे सके। इसी तरह डेरा इस्माइल खान में जो सैलाबी सूरत हाल दरपेश है, हमारे
تمام تر افسران وہاں پر آن گراؤنڈ ہیں، کام کر رہے ہیں اور ہم عوام تک پہنچ رہے ہیں تاکہ عوام کی جتنی بھی ضروریات ہیں بر وقت ہم پہنچا سکیں. اسی طرح بنیر کے اندر ہمارے جو ٹینٹ ولیجز بنے ہوئے ہیں وہاں پر بھی ہمارا تمام تر کھانے پینے کا سامان، وہاں پر راشن، تمام تر چیزیں پہنچا رہے ہیں. بالخصوص جتنے بھی متاثرہ لوگ ہیں اس ہفتے ہم جو سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں تمام تر ڈسٹرکٹ سے ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا. متاثرین کے موبائل نمبر کے اوپر ہم پیسہ بھجوائیں گے 15,000 روپے. تمام تر متاثرین جو فیملی ہیڈ ہیں ان کے موبائل نمبر کے اوپر ہم مختلف پلیٹ فارم کے ذریعے سے ہم بھجوا رہے ہیں 15,000 تاکہ وہ اپنی زندگی کی تمام تر ضروریات وہ لے سکے. راشن بھی ہم پہنچا رہے ہیں، کھانے پینے کا سامان، ہر قسم کی سہولیات تو دے رہے ہیں، لیکن کچھ ایسی ضروریات ہوتی ہیں کہ جو وہ اپنے پیسوں کے اوپر خرید سکتے ہیں. جن کے پاس پیسہ تھا بھی صحیح لیکن پانی اتنا تھا کہ وہ پیسہ ان ختم کر گیا، ان کے مکانات ڈوب گئے. اس وقت خیبر پختونخوا میں جو انیشیٹو وزیر اعلیٰ صاحب نے لیا ہے کہ نیٹ سسٹم یہاں پر انسٹال کیا جائے گا. پورے خیبر پختونخوا میں بلائی علاقے ہیں جہاں پر ہر وقت سیلابی صورتحال درپیش ہوتی ہے، تو وہاں پر نیٹ سسٹم لگا کر تاکہ مستقبل میں یہ جو بڑے بڑے پتھر آتے ہیں نیچے گاؤں کی طرف اور ان کے ساتھ بڑی بڑی لکڑیاں آتی ہیں، تو ہم کوشش کریں گے کہ مستقبل میں یہ چیز نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی گاؤں ہیں جو اس ندی نالوں کے درمیان تھے یا جس طرح بنیر کے اندر یہ کولیپس ہوا اتنا بڑا، تو وزیر اعلیٰ صاحب نے فوری طور پر احکامات دیے ہوئے پورے خیبر پختونخوا میں کہ علیحدہ نئے گاؤں تعمیر کریں. وہاں پر اگر زمین ملتی ہے. فراز مغل صاحب، جس طرح بھی آپ نے خود کہا کہ ندی نالوں کے درمیان جو ہے وہ گاؤں آباد ہیں، قدرتی آفت ایک طرف اور جس طرح سے گھر بنے ہوئے ہیں اسی طرح سے دریا کے کنارے نہیں، دریا کے بیچوں بیچ ہم دیکھتے ہیں کہ ہوٹل بنے ہوئے ہیں. سوات کا واقعہ بھی 1-1.5 مہینے پہلے کا ہی ہے، آپ سب کے سامنے ہی ہے. تو کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے گی اور جو آبادیاں وہاں پر ہیں ان کو کہیں اور بسانے کے لیے کوئی انتظامات کرے گی خیبر پختونخوا حکومت؟ دیکھیں، ثانیہ سوات جب ہوا تو خیبر پختونخوا حکومت نے ایک گرینڈ آپریشن جاری کیا جو کہ پورے خیبر پختونخوا میں گرینڈ آپریشن تھا، اور جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ نقصانات کم ہوئے. ہم نے آپریشن سوات کے اس مقام سے سٹارٹ کیا جس مقام پہ جو اموات ہوئی تھی، وہاں سے لے کر پورے خیبر پختونخوا میں دریاؤں کے کنارے پہ جتنے بھی دکانیں تھے، مکانات تھے، سب کے سب ہم نے مسمار کر دیے تھے. لوگ ہمارے خلاف احتجاج کر رہے تھے، جلوس کر رہے تھے، بار بار نعرہ بازی وزیر اعلیٰ صاحب کے خلاف کر رہے تھے، لیکن وزیر اعلیٰ صاحب کا ایک ہی انیشیٹو تھا کہ کسی کی جان بچانا وہ ہمارے لیے معنی ہے. کسی کا کاروبار اگر خراب ہوتا ہے وہ خراب ہونے دے، کیونکہ ہمیں معلوم تھا کہ یہ اس قسم کی سیلابی صورتحال صوبہ خیبر پختونخوا میں ہو سکتی ہے. اور بالخصوص جو ڈیرہ اسماعیل خان وزیر اعلیٰ صاحب کا اپنا حلقہ ہے، وہاں پر ہمیں بلا تفریق آپریشن جاری رکھا اور تمام تر وہ دریائے سندھ کے اندر سے جو غیر قانونی تجاوزات ان کو ہم نے ختم کیا. جو اس وقت خیبر پختونخوا حکومت نے انیشیٹو لیا وہ زبردست، سب سے بڑا زبردست انیشیٹو ہے. جو بنیر ہے، سوابی ہے یا دیگر علاقوں میں جو ان ندی نالوں کے اندر انہوں نے اپنے مکانات بنائے تھے، دکانیں بنائی تھی، تو حکومت خیبر پختونخوا ان کے لیے مکمل ایک بات بتائیے گا. ابھی ہم نے جو تباہی دیکھی جس طریقے سے قدرتی آفات، چلیں ٹھیک ہے وہ ایک کانسیپٹ ہے، بٹ دین اگین اس میں جو میجر جو انٹرفیرنس ہے وہ ہمارا اپنا ہے، ہیومن انٹرفیرنس اس کے اندر واضح ہو کے سامنے آ گیا. ایک بات بتائیے گا، جس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہوٹلز اور جو مقامی آبادی ہیں ان کا بھی ویسٹیج جو ہے وہ ندی نالوں میں جا رہا ہوتا ہے، لیکس میں جا رہا ہوتا ہے، برساتی نالوں میں جا رہا ہوتا ہے. یہ بتائیے گا کہ کیا اس چیز کو یقینی بنایا جائے گا کہ ماحول کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو ویسٹیج ڈمپ کیا جا رہا ہے قدرتی دریاؤں کے اندر، نالوں کے اندر، اس کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات کیے جائیں گے؟ دوسری چیز یہ کہ زرعی زمین ختم ہوتی جا رہی ہے، وہاں پر آبادی بڑھ رہی ہے اور آبادی کے ساتھ ساتھ ہاریزونٹل گروتھ ہو رہی ہے، وہاں پر ورٹیکل گروتھ کیوں نہیں ہو رہی؟ دیکھیں، حکومت اس کے اوپر پراپر ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ کام کر رہے ہیں. ماحولیات کو پروٹیکٹ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. اور جس طرح یہ ندی نالوں میں جو کہ پانی جا رہا ہوتا ہے اور آلودگی پھیل رہی ہے، تو ہم ان کے اوپر پچھلے جب یہ سیلاب سے 1 مہینہ پہلے بھی تقریباً 35 سے زائد FIRs ہم نے لوگوں کے اوپر دی. جو پانی جو گندا پانی ہے وہ ندی نالوں میں صاف پانی کے ساتھ
मिक्स करते थे, तो हमने उनके ऊपर FIR दी। उसके साथ साथ गैर कानूनी जो आबादियां थी उनको निकालने के लिए कहा, जो लोग नहीं निकल रहे थे उनके ऊपर FIR के। देखिए बहसियत हम कौम गलत है, हम किसी एक फर्द का कहीं या पूरी डिपार्टमेंट्स का कहीं, किसी की गफलत मैं नहीं समझता, बहसियत एक कौम हम गलत हैं। मैं कुछ अरसा पहले पाकिस्तान से बाहर था और वहाँ पर हमने हमारे दोस्तों ने रोड के ऊपर कचरा फेंका, लेकिन वहाँ की आवाम आ गई, उन्होंने कहा कि आप अपना कचरा उठाएं और लेकर जाएं। ये होती है कौम कि हमें भी इस तरह दूसरे ममालिक की तरह बनना होगा, अपने मुल्क को महफूज करना होगा। ये नहीं हम चाहते हैं कि हुकूमतें सारी जिंदगी काम करे, हुकूमत हर चीज को प्रोटेक्ट करे। फराज एक और बात मुझे बताइएगा, चले हम बाकी मुल्क की बात तो नहीं करते, KP में तो आपका ही नारा है। हमने देखा कि जिस तरीके से तबाही आई, पहाड़ जो हैं वो काले हो गए, मतलब वहाँ से सब्जा सारा हट गया, दरख्त बह गए। एक चीज़ जो कुदरत ने हमें दिखाई, उसके शवाहिद भी हमें दिखाए कुदरत ने, मंजर हमने अपनी आंखों से देखे, जिस तरीके से टिम्बर, जिस तरीके से लकड़ियाँ बह बह के दरियाओं के साथ, सैलाबी रेलों के साथ गुजरती हुई आईं, वो जड़ से नहीं निकली गई थी, वो कटी हुई लकड़ियाँ थी जो सी बेड में छुपाई गई थी। टिम्बर माफिया के खिलाफ आप क्या इकदामात करेंगे? दूसरी बात ये बताएं कि आपके इल्म में नहीं था कि आप लोग गाफिल थे इस चीज़ से कि इतनी लकड़ी काट के छुपाई जा रही है सी बेड, उसके दरियाओं के बेड्स के अंदर? देखिए सबसे ज्यादा जो लकड़ियां काटी गई हैं या टिम्बर माफिया का राज रहा है, तो वो निगरान दौरे हुकूमत में, क्योंकि निगरान दौरे हुकूमत में ऐसा होता है कि वहां पर हुकूमत की रिट नहीं होती है। लकड़ियां तो अभी निकल के आई हैं, अभी हमने सवात में देखी, सवाबी में देखी। मेरी जनाब मेरी यार सुने, जब भी टिम्बर माफिया ये लकड़ियां काटती है और हमें जिस तरह मालूम होता है तो हम उनके ऊपर प्रॉपर कार्रवाई करते हैं, और कई 100 FIR, सिर्फ सैकड़ों FIR सिर्फ 2-3 महीनों के अंदर हमने की और कई लोगों को हमने गिरफ्तार किया। वही बात आ जाती है कि ये टिम्बर माफिया जो है ये बहुत बड़ा गैंग है। हम नहीं कहते हैं कि ये आज या कल से काम कर रही है, सदियों से यहाँ पर काम कर रही है और इनको रोकने के लिए हुकूमत काम भी कर रही है। और हुकूमत देखिए ये लकड़ियां जो थी काफी अरसा पहले थी, और जहां से भी हमें पता चलता था कि यहाँ पर जंगलात काटे जा रहे हैं तो हम खुद पहुंचते थे उन जंगलात को रोकने के लिए। वज़ीर आला साहब का एक ही स्टांस है कि किसी को भी नहीं छोड़ना है। क्योंकि वज़ीर आला साहब जो खुद माहौल दोस्त और ये जो दरख्तों को लगाने की शजरकारी मुहिम में खुद हिस्सा लेते हैं, और बिलखसूस आप कभी डेरा इस्माइल खान है कि वज़ीर आला साहब के घर के अंदर जो दरख्त है, यहाँ तक कि उनके दरवाजे के साथ एक मस्जिद है, नई मस्जिद तामीर की गई है वज़ीर आला साहब की जानिब से, लेकिन उस मस्जिद के अंदर से कोई एक दरख्त तक भी नहीं काट मस्जिद के अंदर ही दरख्तों के लिए जगह छोड़ी गई और ऊपर से सुराख करके वहां पर दरख्त लगाए गए। वज़ीर आला साहब तो इतना मोहब्बत करते हैं माहौल से, ये तो अच्छी बात है, लेकिन ये मामला सिर्फ घर तक नहीं रहना चाहिए बल्कि पूरे सूबे में ही इस तरह की सिचुएशन अगर बने तो ज्यादा अच्छी बात है। फराज साहब ये कहिएगा, लेट्स गेट बैक टू द फ्लड सिचुएशन। स्वात और सवाबी में हम देख रहे हैं इतनी ज़्यादा तबाही हुई है, वहाँ बच्चे हैं, बूढ़े हैं, ख़वातीन हैं, मर्द हज़रात हैं जो खैमों में ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। इस वक्त इमदाद उन तक नहीं पहुँची है, वो शिकवा कर रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं, परेशान हैं। एक दिन अगर आपको बिस्तर ना मिले, खाना प्रॉपर ना मिले, आपके बच्चे हैं, ख़वातीन की 100 ज़रूरतें हैं, वो किस तरीके से वहाँ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और अभी तो एक स्पेल आना और बाकी है, यानी कि क्या आप लोगों की प्रेपरेशन है आने वाले स्पेल के लिए? और ये जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं ये क्यों इतनी सुस्त रवि का शिकार हैं कि वो बेचारे परेशान हैं? देखिए जिस तरह आपका रिपोर्टर भी बता रहा था कि सवात के अंदर कुछ मसाइल दरपेश हैं, तो मैं कुछ देर पहले बुनेर पहुंचा हूं, तो सवात का जितने भी इश्यूज हैं वो हमने सॉल्व कर लिए हैं, और लोगों को जो मसाइल थे, क्योंकि हमारा काम जाना इसलिए ज़रूरी होता है कि हम वहाँ पर देख सकते हैं और वहाँ पर सिचुएशन वज़ीर आला साहब को आगाह कर सकें। वहाँ पर जिस जिस चीज़ की सवात में ज़रूरत थी हमने वज़ीर आला साहब को आगाह किया, और वज़ीर आला साहब ने फौरी तौर पर वहाँ पर तमाम तर सामान हमने पहुँचवाया। चाहे मशीनरी की मजीद कमी थी, वहाँ पर आलात की कमी थी, वो पहुँचाई। इस वक्त मैं बुनेर में मौजूद हूँ। बुनेर की सिचुएशन अलग है, सवात की अलग है, सवाबी की अलग
گیا. یہ وہ 3 ڈسٹرکٹ ہیں جہاں پر سب سے زیادہ تباہی ہوئی, اور سب سے زیادہ تباہی بنیر میں ہوئی. یہ بنیر وہ علاقہ ہے جہاں پر 240 کے قریب اس وقت اموات ہو چکی ہے. ابھی بھی 20 لوگ جو ہیں لاپتہ ہیں, ہم ڈھونڈ رہے ہیں. ہم نے یہاں پر چھوٹے چھوٹے ٹینٹ ویلیجز بنائے ہیں وہاں پر. بالکل, اور آپ نے بتایا کہ ٹینٹ ویلیجز بنائے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ موبائل کے اوپر بھی جو ہے وہ ان کو امداد پہنچائی جا رہی ہے. کوئی ایسا ہیلپ لائن نمبر ہو فراز صاحب جس کے اوپر متاثرین یا جو اگر جن کو ریسکیو کی ضرورت ہے وہ آپ سے کانٹیکٹ کر سکیں, آپ سے رابطہ کر سکیں, تو وہ آپ ہمارے سے شیئر کر سکتے ہیں؟ الحمدللہ کہ حکومت خیبر پختونخوا نے جب بھی سیلابی صورتحال پیش ہوتی ہے یا قدرتی آفات آتے ہیں تو ہمارا پی ڈی ایم اے ڈپارٹمنٹ کا ہیلپ لائن نمبر ہے 1700, اور چیف منسٹر صاحب کا جو موبائل نمبر ہے 0340941852. یہ چیف منسٹر صاحب کے آفیشیل سیل کا نمبر ہے, اور اگر کسی کو بھی کہیں پر کوئی مشکلات پیش آتی ہے, کہیں پر امدادی سامان کی ترسیل صحیح نہیں ہو رہی ہے, کہیں پر لوگوں کو کوئی بھی مشکل ہے, میری عوام سے درخواست ہے, میں خود آن گراؤنڈ ہوں, فیلڈ میں ہوں, اگر کوئی مشکلات ہے ہم تک آواز پہنچے. دیکھیں ہم عوام کے ساتھ ہیں, لیکن وہ آپ تک آواز پہنچانے کے لیے بھی کوئی رابطہ تو ہوگا جو کہ آپ نے بتا بھی دیا, کو بتائیں گے کہ یہ چیز حل کرو. ٹھیک ہے. فراز مغل صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا بے حد شکریہ. تو خیبر پختونخوا کی سچویشن کیا ہے یہ ہم نے اپنے ناظرین کو بتایا, امدادی سرگرمیاں, امدادی کارروائیاں کہاں تک پہنچی, یہ بھی اس پر بھی ہم بات کر رہے تھے. جو خیبر پختونخوا کے متاثرین ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ امداد ان تک پہنچے, تو ترجمان خیبر پختونخوا حکومت فراز مغل جو بھی ہم سے گفتگو کر رہے تھے, انہوں نے نمبر دیا ہے 1700, یعنی کہ یہ نمبر ہے 1700. آپ اس پر میسج کر کے آپ جو ہے وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ امداد جو کیش کی صورت میں جو آپ کے موبائل نمبر پر کسی بھی طریقے سے پہنچائی جائے گی وہ آپ تک پہنچ سکے. اچھا, ایک چیز میں یہاں پر پلیز پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پورے ملک میں اس وقت ڈونیشن کیمپس قائم ہیں اور لوگ ذاتی طور پر بھی اور کمیونٹی کی حیثیت سے بھی ڈونیٹ کر رہے ہیں فار دا فلڈ افیکٹیز. ایک چیز بس آپ لوگوں نے زیر غور رکھنی ہے, اس کو پلیز یقینی بنانے کہ آپ نے وہ چیز ڈونیٹ کرنی ہے جو آپ خود بھی استعمال کرتے ہیں. دس از ناٹ دا ٹائم ٹو کلین اپ یور کلوزٹس, ٹو کلین اپ یور ہاؤسز. آپ نے وہی چیز بھیجنی ہے جو آپ اپنے لیے استعمال کریں, اپنے بچوں کے لیے استعمال کریں. آگے بڑھتے ہیں, ہم نے شمالی علاقہ جات کی بات کر لی, ذرا پنجاب کی صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. دریائے ستلج میں پانی کی سطح بلند ہونے سے جو پانی ہے, جو سیلاب ہے, وہ دیہاتوں میں داخل ہو رہا ہے. ایک وہاں پر دیہات ہے پہوڑا والا پتن کے قریب, وہاں پر اس دیہات کے قریب متعدد دیہات جو ہیں وہ زیر آب آ گئے ہیں. سرکاری سکولز کی اگر بات کی جائے, فصلیں زیر آب ہیں, مویشیوں کو, اچھا مال مویشیوں کو بہت نقصان پہنچا ہے اس تمام تر فلڈ سچویشن کے اندر. چاہے ہم شمالی علاقہ جات کی بات کریں, چاہے ہم پنجاب کی بات کریں, چشتیاں کے مقام پر آپ یہ دیکھیں کہ سیلاب سے متعدد حفاظتی بند ٹوٹے ہیں اور 200 بستیاں زیر آب آ گئی ہیں. 2 بستیاں نہیں, 200 بستیاں. بالکل یقیناً یہ افسوسناک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ 5000 ایکڑ پر تیار جو کھڑی فصلیں تھیں وہ تباہ ہو گئی ہیں. پاک پتن کی اگر بات کی جائے تو سیلابی پانی جو ہے وہ حفاظتی بند توڑ کر آبادیوں میں داخل ہوا ہے. دریائے ستلج میں جو ہیڈ سلیمانکی کا مقام ہے وہاں پر پانی کی سطح میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل اضافہ بھی ہو رہا ہے. گنڈا سنگھ والا کا جو مقام ہے وہاں پر بھی جو پانی کی سطح ہے وہ بڑھ گئی ہے. یعنی کہ صرف آزاد کشمیر نہیں, گلگت بلتستان نہیں, خیبر پختونخوا نہیں, بلکہ پنجاب بھی اس میں شامل ہے جو کہ کلائمیٹ چینج سے جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے. اور بار بار ہم یہی بات کرتے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے پاکستان غالباً 7ویں نمبر پر ہے جو موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہو رہا ہے. ایسے میں ہم سب پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم موسمیاتی تبدیلیوں سے بچنے کے لیے جو ہے وہ کچھ ایسے اقدامات کریں جو کہ ہمارے شہر کو, ہمارے دیہاتوں کو, ہماری آبادی کو جو ہے وہ محفوظ بنا سکے, ہماری آنے والی نسلوں کو یہ ایسا مطلب جو ہمارا سر سبز و شاداب ملک ہے یہ ہم یہی چھوڑ کے جائیں ان کے لیے جس طرح ہمیں ملا تھا. دریائے ستلج میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ سیلاب کی باعث جو ہے متعدد بستیاں زیر آب آئی ہیں, فصلوں کو اور مال مویشی کو بڑا نقصان پہنچا, خاص طور پر کھڑی فصلوں کو. آپ دیکھیں کہ کھڑی فصل کا نقصان ہونا بہت شدید قسم کا نقصان ہوتا ہے, تقریباً تیار ہوتی ہے, وہ کٹائی کے لیے بس وہاں پر وہ ریڈی ہوتی ہے. اپڈیٹس جانیں گے محمد علی سے جو اس وقت وہاں پر موجود ہیں چشتیاں میں, تو وہ ہمیں اپڈیٹ کریں وہاں پر کیا کرنٹ سچویشن ہے. جی علی.
भारतीय आबी जारियत का जो सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है, 1,10,000 क्यूसिक का जो रेला है वो हेड गंडा सिंह के मुकाम पर शामिल हो चुका है। जो हेड सलाम की जो है वो पानी की सतह है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती आ रही है, जिसकी वजह से इर्द गिर्द की जो आबादियाँ हैं वो पानी दाखिल हो चुका है। मुतअद्दिद आबादियाँ हैं जो वो पानी की लपेट में आ चुकी हैं, जिसकी वजह से लोग अपने घरों में महसूर होकर रह चुके हैं। पानी आने की वजह से लोगों का जो है वो नकलो हरकत का जो सिलसिला था वो काफ़ी दिन पहले से ही बंद है, जिसकी वजह से जो राशन है उसकी किल्लत है जो वो पैदा हो गई है। लोगों में अद्वियात है वो यहाँ पे कमी आ रही है, और जानवरों के लिए जो है चारा वो बिल्कुल नहीं मिल रहा है। इसकी वजह से लोगों में जो है नकल मकानी का जो अमल है वो तेज़ी से जारी है। रेस्क्यू 1122 का जो अमला है वो दिन रात लोगों को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए कोशिश है। मकामी ज़िम्मेदारों से जब हमारी बात हुई तो उनका कहना है कि ये सैलाब है जो वो कुदरती आफत है, इसके साथ साथ हुकूमत की जानिब से ना तो हमें राशन मिल रहा है, ना हमें अद्वियात मिल रही हैं, और ना ही हमारे जानवरों को किसी किस्म का चारा देने के लिए वहाँ जो है वो ज़रूरी इंतजामिया कोई ऐसी सहूलत दे रही है। हमारी हुकूमत पंजाब से अपील है, ज़िम्मेदारों का कहना है कि फ़ोटो सेशन से निकल कर अमली इक़दाम किए जाएँ। जी, तो सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि लोग नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए हैं, खड़ी फसलें तबाह हुई हैं, इसके साथ साथ मवेशियों के लिए जो चारा है वो भी दस्तयाब नहीं है, और जो शहरी हैं वो हुकूमती इमदाद की मुंतज़िर हैं। नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक जनाब। और हम मौसम के हवाले से बात कर रहे थे, अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कराची बहुत बड़ा शहर है, रीढ़ की हड्डी है मुल्क की और मईशत का इंजन है, और हर गुजरते दिन के साथ एक अनोखा ही वाक़या कराची में पेश आता है और मसाइल जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं थमने के बजाय। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कराची मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। अब देखें आपके शहर में बढ़ते जराइम भी इस फहरिस्त में बढ़ते जो जराइम हैं अब वो कराची में बढ़ते चले जा रहे हैं, और उससे शहरी तो गैर महफूज हैं ही हैं बल्कि पुलिस एहलकार भी गैर महफूज हो गए। अब हुआ क्या, आप स्टोरी अब आप लोग सुने। कराची के इलाके डिफेंस में डकैतियों ने एसएसपी तौहीदुर रहमान के घर का सफाया कर दिया। अच्छा, डकैती की वारदात में मुलजिमान 90 लाख रुपए मालियत के डॉलर्स, 10 लाख पाकिस्तानी रुपए, 1 करोड़ 10 लाख रुपए के जेवरात और फोन्स ले उड़े। ये एसएसपी के घर के अंदर ये वारदात पेश आई। डकैत घर में घुसे और ये तमाम तर नकदी जेवरात लेकर फरार हो गए, और पुलिस के मुताबिक वारदात के वक्त गनमैन सरकारी राइफल तकिए के नीचे रखकर सो रहा था। कमाल कि वो साहब सो रहे थे, यानी कि अपनी ड्यूटी देने की बजाय वो सो रहे थे। और हुकाम का कहना यह है कि बंगले में तैनात कांस्टेबल फैसल अल्ताफ की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। एसएसपी तौहीदुर रहमान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और तर्जुमान सिंध हुकूमत इकरबा फातिमा के शौहर भी हैं। तो अब आप ये देखें कि पुलिस एसएसपी के घर पे ये वारदात पेश आती है, और जो बाहर जो सिक्योरिटी गार्ड तैनात है वो सरकारी असलहा अपने तकिए के नीचे रख के सो रहे हैं। और सवाल ये पैदा होता है साइम ऐसे में कि जब पुलिस ऑफिसर जो है वो वहाँ पर महफूज नहीं है या उनका घर महफूज नहीं है, तो जो एक आम शहरी है वो किस तरीके से महफूज होगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान हुकूमत नादिर गबोल साहब। नादिर गबोल साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। लाखों दावों के बावजूद कराची में जो जराइम हैं उनके ख़त्म होने का जो सिलसिला है वो देखने में आ ही नहीं रहा है, वो सिलसिला ख़त्म ही नहीं हो रहा है। आखिर क्यों ये मसला हल नहीं हो रहा? क्या लगता है आपको, क्या रुकावटें हैं, क्या परेशानियां और क्या मसाइल दरपेश हैं कि ये जो जराइम का सिलसिला है उसको रोका जा सके? जी अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। देखिए, कराची बिल्कुल जिस तरह न्यूयॉर्क और लंदन दुनिया के जितने भी बड़े शहर हैं, तो बड़े शहरों के इस तरह के तो मसले बहुत कॉमन है, कोई अनोखी बात नहीं है। लंदन में अभी 2 हफ्ते पहले ही एक पाकिस्तानी शख्स वेकेशन के लिए गया हुआ था, तो उसकी घड़ी चुराने के लिए उसको चाकुओं से वार करके उसको अस्पताल में आईसीयू में मुंतकिल करना पड़ा। फिर उसके बाद बार्सिलोना का भी वाक़या आपको पता होगा कि अब्दुल कादिर गिलानी जो एमएनए है वो बार्सिलोना में घूम रहे थे, सयाहत के लिए गए थे, उनकी घड़ी चोरी कर दी गई। तो ये बड़े शहरों में इस तरह के मसले होते हैं। कम से कम आप ये तो बोल सकती है ना कि आवाम के साथ जो हुकूमती एहलकार और पुलिस वाले वो भी बराबर के शरीक है, वरना आप लोग कहते हैं कि नहीं सिर्फ आवाम के साथ इस तरह के वारदात होते हैं और जो हुकूमती लोग हैं वो प्रोटोकॉल में। लेकिन सर ऐसे में तो फिर ये सवाल भी पैदा होता है ना कि जब जो पुलिस ऑफिसर हैं जब वही महफूज नहीं है, उनका घर ही महफूज नहीं है, जहाँ पर गनमैन हैं, पुलिस एहलकार तैनात हैं, जब वहाँ पर ही सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नहीं है तो आम आदमी का क्या होगा सर? मेरे और आपके घर का क्या होगा? जी, मैं वही कहना चाह रहा हूँ ना कि मैं और आप बराबर हैं इसमें। मैं भी एक हुकूमती तर्जुमान हूँ, मगर मेरे साथ भी हो सकता है। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ ईमान में रखे। ये वाक़यात किसी के साथ भी हो सकते हैं। जो चोर डाकू होते हैं वो देख कर नहीं सोचते हैं कि पुलिस वाले का घर है, वो इंटेलिजेंस पे ऑपरेट करते हैं। अब मैं कयास राय नहीं करना चाहता हूँ या कोई अपने तरफ से कोई तबसरा नहीं देना चाहता हूँ, क्योंकि ये ऑब्वियसली अंडर इन्वेस्टिगेशन है ये मैटर, और आई एम श्योर
जो एसएसपी साहब हैं वो एक प्रोफेशनल शख्स हैं और उनके साथ एक बुरा वाकया हुआ है, एक अफसोसनाक वाकया हुआ है, पर वो आई एम श्योर इस चीज़ को खुद परसू करेंगे और जो भी चोर है उनका सुराग निकाल दिया जाएगा और उनको मिसाली सज़ा दी जाएगी। माजी में भी इस तरह के बहुत सारे वाकयात हुए हैं, मगर जब चोरों को जाहिर सी बात है हम फिर पकड़ते हैं और फिर कैफरे किरदार तक उनको पहुंचाते हैं। हमारा कोशिश यही होता है कि हर शहरी को हम तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। जाहिर सी बात, जिस तरह मैंने ऑलरेडी अर्ज़ किया कि 3.5 करोड़ 3 करोड़ से तो ज़्यादा की आबादी का शहर है, जिस तरह लंदन और न्यूयॉर्क वो तो हमसे आधे भी नहीं है। बट नादिर साहब, डोंट यू थिंक कि ऐसे जो वाकयात होते हैं ये सिंबॉलिक होती हैं? हुकूमत वक्त की तर्जुमान है, उनके शौहर आला अफसर हैं, पुलिस के अंदर एसएसपी हैं, घर एक पोश एरिया के अंदर मौजूद है, घर के बाहर सिक्योरिटी गार्ड है, सरकारी असलहा भी उसके पास है। अगर उसके घर में ये वारदात पेश आ सकती है, ये वाक़या पेश आ सकते हैं, तो वो जो मलीर के इलाके हैं, जो नाज़माबाद के इलाके हैं, जो शाह फैसल है, खारादर है, यहाँ पर क्या हालात होंगे और यहाँ पर जो शहरी है वो अपने आप को कैसे महफूज फील करेगा? देखिए, अगेन मैंने जिस तरह कहा कि मैं स्पेकुलेशन नहीं करना चाहता बिकॉज ये मैटर अंडर इन्वेस्टिगेशन है, मगर मेरा जो जहाँ तक तजुर्बा है और मेरी अक्ल जहाँ तक काम करती है, ये जो चीज़ें, ये वाकयात होते हैं, ये इंटेलिजेंस बेस्ड होते हैं। ज़्यादातर जो घर के मुलाजिम ही होते हैं, नौकर सफाई वाले, उनको ही पता होता है कि इस घर में इतने पैसे पड़े हुए, इतने करोड़ों रुपए का, जिस तरह आई थिंक कि तौहीद रहमान साहब के घर पे करोड़ रुपए के करीब कैश और फिर जेवरात, मतलब कुछ मिला के कोई 1.5-2 करोड़ का कोई ये वाकया हुआ है। तो ये ज़्यादातर इंटेलिजेंस इनसाइड जॉब होता है, कोई ना कोई नौकर इसमें इन्वॉल्व होता है। तो अगेन जो आम शहरी हैं उनको मैं ये यकीन दहानी कराना चाहता हूँ कि हमारी जो पुलिस है, सिंध पुलिस, और जो हुकूमत है वो उसकी प्रायोरिटी यही है कि हर शहरी को हमने तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। और अल्लाह का शुक्र है, कराची में माजी के निस्बत बहुत बेहतर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो गई है। पहले तो खड़े हुए सिग्नल पे मोबाइल फ़ोन चोरी करने के लिए लोग आते थे, गोली मार के चले जाते थे। अभी इस तरह के वाक़यात बहुत कम रिपोर्ट हो रहे हैं। मैं नहीं कह रहा ख़त्म हो गए पूरी तरह से, और ख़त्म हो भी नहीं सकते। मैं अगर आपको कोई बड़ी बातें यहाँ पे छोड़ूं कि नहीं हम बिल्कुल इसको 100% का क्राइम फ्री कर देंगे शहर को, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये बहुत बड़ा शहर है। जिस तरह मैंने ऑलरेडी अर्ज किया कि लंदन में छुरी चाकू मार के जख्मी करके एक पाकिस्तानी शहरी वहाँ पे घूमने गया था, वो अस्पताल में बेचारा अभी भी जेर इलाज है। तो कराची तो जाहिर सी बात है एक डेवलपिंग कंट्री है, हम लोग पाकिस्तान, हमारे पास उस तरह के रिसोर्सेज नहीं है, मगर फिर भी माजी के मुकाबले में आई थिंक आज का जो दौर है कराची में वो ज़्यादा सेफ है। और ये भी जो वाकया है, ये भी इंटेलिजेंस कोई अंदर इनसाइड जॉब, मेरा जहाँ तक अकल काम कर रहा है। बट चोरों को पकड़ेंगे इंशाल्लाह, और आई एम श्योर ये जो चोर होंगे सिर्फ एसएसपी तौहीद रहमान के घर पे इन्होंने नहीं डकैती की होगी, और भी कोई इंसिडेंट्स इनसे लिंक्ड होंगे। तो इनको जब पकड़ेंगे तो बाकी शहरी भी फील करेंगे कि जाहिर सी बात है जब चोरों को हम सलाखों के पीछे और कैफरे अंजाम तक पहुंचा रहे हैं तो फिर बाकी शहरी भी। सर, हम उम्मीद करते हैं कि जो मुल्ज़िमान हैं वो कैफरे किरदार तक पहुंचे। सर, ये कहिएगा, सूबे में क़याम अमन और पुलिस की तफ्तीशी सलाहियत को मज़ीद मौसर बनाने के लिए सिंध पुलिस में 2000 ASI भर्ती करने का फ़ैसला किया गया है। मज़ीद कौन कौन से इक़दामात जो हैं वो ज़ेर गौर हैं? देखिए, सबसे बड़ा जो इकदाम हमने उठाया है और इसका रिजल्ट आप महसूस करेंगी, कराची के शहरी महसूस करेंगे, वो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है। उसमें बिल्कुल अगेन आप फिर बोलेंगे कि बहुत देर से हो रहा है, ये काम स्लो हो रहा है, मगर मैंने खुद जाके इनका जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है विजिट करके आया हूँ। ये मैं आपको बता सकता हूँ कि लंदन और न्यूयॉर्क से बेहतर कैमराज अभी पूरे शहर में लगाए जा रहे हैं। AI इन्फ्यूज टेक्नोलॉजी है, हर बंदे की फेशियल रिकग्निशन, उसकी गाड़ी, उसके दीगर फीचर्स ट्रैक हो रहे हैं। आप अभी भी शहर में घूमेंगी, स्पेशली रेड जोन में तो हर जगह कैमरास लगा दिए हैं। IH चंडीगढ़ रोड ले लें, क्योंकि जो पाकिस्तान का जाहिर सी बात है बैंकिंग हब है, ज़्यादातर बैंक हेडक्वार्टर्स वहाँ पे ये जदीद कैमरास लगे हुए हैं। इसके बाद आप देखेंगी कि अगर खुदा न खास्ता कोई वाकया होता भी है तो फौरी तौर पे जो मुजरिम है, मुलजिम है, उनको आइडेंटिफाई करके पकड़ लिया भी जाएगा। कराची इंशाल्लाह इससे बहुत ज़्यादा सेफ हो जाएगा। और जो हमारे नादिर साहब, ऑन अ लाइटर नोट, ये मेरी मालूमात में इजाफा कीजिएगा। ये आप देखें कि 10 लाख पाकिस्तानी रुपए थे, उसके बाद 90 लाख रुपए मालियत के डॉलर्स थे, फिर 1 करोड़ 10 लाख रुपए के जेवरात थे, फ़ोन्स थे। ये इतना सब कुछ अपने घर पर रखना है, इज दिस स्पेशली डॉलर्स, अगर आप देखें, इज इट सेफ? मतलब रख सकते हैं इतने डॉलर्स अपने घर पे? देखें, वही पुलिस वाले हैं, जाहिर सी बात है उनके पास ट्रेनिंग भी होगी, असला भी होगा, वो शायद महसूस कर रहे होंगे कि वो अपनी तहफ़्फ़ुज़ खुद कर सकते हैं। पर तहफ़्फ़ुज़ करने वाला अल्लाह की ज़ात होती है। अल्लाह जिसको चाहे रखे, जिसको चाहे
स्लिप होने कानूनी दे। लिहाज से हम जानना चाह रहे थे कि क्या इतनी बड़ी तादाद में डॉलर्स घर पे रखना जो है वो अलाउड है? 90 लाख रुपए के नहीं, डॉलर कानूनी तौर पे तो आपके पैसे हैं, आप जितना आपकी पूरी जायदाद अगर चाहें तो जेवरात के सूरत में घर में रख सकते हैं या कैश की सूरत में। डॉलर्स की बात करी थी नादिर साहब। आई डोंट थिंक इस पे कोई रुकावट है कानूनी तौर की। $30,000 आई डोंट थिंक इतने ज्यादा पैसे हैं। कोई अगर $3 लाख या $3 करोड़ होते तो मैं हैरान होता, बट $30,000 इज नॉट सच अ बिग अमाउंट। इससे ज्यादा भी लोग होते हैं घर में पड़े हुए होते हैं। आई डोंट थिंक इस पे कोई कानूनी, मुझे नहीं लगता, आई एम नॉट ए लीगल एक्सपर्ट, बट आई डोंट थिंक इस पे कोई कानूनी कोई बार है या कोई कानूनी इस पे रुकावट है। राइट, ठीक है। थैंक यू वेरी मच नादिर कबूल साहब फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर बाखबर से। और जनाब ये थी तमाम तर सिचुएशन। हम जाएंगे एक छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट देयर विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो जनाब साइम, क्या आपने नोट किया कि पिछले दिनों में आपके फ़ोन में कोई सेटिंग्स वगैरह चेंज हो गई हों? अच्छा, मैंने सुना है कि सेटिंग्स लोगों के फोन्स की चेंज हो रही है, बट आई गेस वो एंड्रॉइड फोन्स की हो रही है। एंड्रॉइड फोन की, तो आप एंड्रॉइड यूजर नहीं हैं। ओके, अमीर लोग हैं आप माशाल्लाह। अच्छा आपकी तरह और हमारी प्रोडक्शन टीम की तरह। तो अगर आप एंड्रॉइड स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हैं तो आपने भी यकीनन नोट किया होगा कि आपके फ़ोन में जो है वो खुद ब खुद से कुछ तब्दीलियाँ हो गई होंगी, और वो भी आपसे पूछे बगैर हुई होंगी। एक समय कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तान और इंडिया समेत दुनिया भर के सार्फिन ने इस बात की निशानदेही की है कि जनाब उनके फ़ोन में जो है वो कुछ सेटिंग्स जो हैं वो खुद ब खुद तब्दील हो गई हैं। जैसे अब आप अगर कॉल मिलाएंगे या फिर कॉल रिसीव करेंगे तो फ़ोन का जो इंटरफेस यानी डिस्प्ले है या जो उसका डिज़ाइन है वो अब चेंज हो गया है, वो वैसा नहीं है। एक तरफ इस तब्दीली ने बहुत से लोगों को शकूक व शुबात में भी मुब्तला किया है, तो दूसरी तरफ कई सार्फिन ये भी सवाल कर रहे हैं कि उनकी इजाज़त के बगैर उनकी सेटिंग्स जो हैं वो खुद ब खुद कैसे बदल सकते हैं। तो ये तो वैसे बड़ी तशवीश वाली बात है। तशवीश से मुराद ये कि मतलब सरप्राइजिंग चीज़ है, क्योंकि आप काफ़ी अरसे से जब एक ही इंटरफेस देख रहे हो ना, तो जब वो चेंज हो जाए तो फिर आप वो नज़र में चीज़ बैठी नहीं होती। एंड देन अगेन आपकी परमिशन के बगैर ये अपडेट कैसे होगी आपके फ़ोन में, ये भी वैसे सोचने वाली बात है। तो बात कर लेते हैं, हमारे साथ कुछ ही देर में मौजूद होंगे इस बारे से बात करने के लिए गेस्ट भी। लेकिन अच्छा, बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं ना, परेशान है कि आखिर उनकी कॉल की सेटिंग्स जो हैं वो कॉन्टैक्ट की जो सेटिंग्स हैं वो कैसे तब्दील हो गई, और क्या ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है या इससे पहले भी ऐसा हो चुका है, या दोबारा इसको पहले जैसी जो कंडीशन थी या जो डिस्प्ले जो था वो पहले जैसा हो जाएगा या फिर नहीं होगा। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूजन का शिकार भी हैं। दिस इज व्हाई आई डोंट यूज एंड्रॉइड, आई एम एन iOS यूजर, क्योंकि वहाँ पे आपकी परमिशन तो रिक्वायर्ड होती है। बात कर लेते हैं IT एक्सपर्ट कंवल चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कंवल चीमा साहिबा, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। कंवल चीमा साहिबा, ये बताइएगा कि इंटरफेस एक बहुत की रोल प्ले करता है डिज़ाइन के अंदर। इंटरफेस का एकदम से ऐसे चेंज हो जाना, और आई गेस विदाउट द कंज्यूमर्स परमिशन ये अपडेट आई है, ये क्या मकसद क्या था इस अपडेट का? देखिए, उन्होंने अपना पूरा सॉफ्टवेयर अपडेट किया, जो कि गूगल ने कुछ अर्सा पहले भी कहा कि वो अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे। उसके बाद जो है वो जो लुक एंड फील है वो ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली हो जाएगी, वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। ये लोग बहुत ज़्यादा टेस्टिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे लगाते हैं यूज़र एक्सपीरियंस को फ्रिक्शनलेस करने के लिए। फ्रिक्शनलेस का मतलब होता है कि उसको ज़्यादा बेहतर करने के लिए, यूज़र को ज़्यादा चीज़ें एक जगह पे दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा बजट होता है, और छोटी छोटी माइक्रो सेकेंड्स को सेव करने के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च की जाती है UI UX पे। तो वही उन्होंने किया, अपना सॉफ्टवेयर अपडेट किया। अब कुछ लोगों के पास जब सॉफ्टवेयर अपडेट होता है तो उनके पास ऑटो अपडेट लगा होता है अपने फोन्स में। तो जब ऑटो अपडेट लगा होता है तो जो भी नया सॉफ्टवेयर आता है वो खुद ब खुद अपडेट हो जाता है। और क्योंकि इसमें लुक एंड फील बहुत ज़्यादा चेंज, ये पहले भी होता है मगर पहले लोग इसलिए नोट नहीं करते क्योंकि सॉफ्टवेयर की लुक एंड फील इतनी ज़्यादा चेंज नहीं हुई होती, मगर क्योंकि इसकी लुक एंड फील काफ़ी डिफरेंट है तो इस वजह से जो है ये लग रहा है कि पता नहीं क्या हो गया। बट इट्स जस्ट अ सॉफ्टवेयर अपडेट। एंड जिन लोगों का ऑटो अपडेट नहीं लगा हुआ उनका अपडेट नहीं हुआ, जिन लोगों का ऑटो अपडेट लगा हुआ है उनका अपडेट हो गया। अगर आपको पिछली लुक पसंद थी तो आप अपने सेटिंग आके कर सकते हैं कि गो बैक टू ओल्ड सॉफ्टवेयर, मतलब आप उसका जो अपडेट हुआ है ये ऑप्शन है नीच भी कर सकते हैं। लेकिन कंवल साहिबा, कुछ यूजर्स ने ये भी कंप्लेन की है कि उनकी पूरी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स थी, वो फोन बुक जिसे कहते हैं कॉन्टैक्ट बुक थी, वो उड़ गई है, डिलीट हो गई।
یہ ممکن نہیں ہے, پتہ نہیں ہے کوئی بگ ہوگا اس کے اندر جس کی وجہ سے آیا ہوگا. نارملی جو ہوا ہے اس میں وہ یہ ہوا ہے کہ جو کانٹیکٹ لسٹ ہے اس کی جو لک اینڈ فیل ہے, مطلب جو کانٹیکٹس کی ارینجمنٹ ہے وہ انہوں نے تھوڑی سی ڈفرینٹ کر دی ہے, which in their opinion is more user friendly. اچھا, یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ نارمل سی ایک پریکٹس ہے, جس طرح سے ایپل میں اپڈیٹس آتی ہیں اسی طرح اینڈرائڈ کی ایک اپڈیٹ آئی اور زیادہ تر لوگوں کا جو ہے وہ آٹو اپڈیٹ کا جو ہے وہ ہوتا ہے, جس وجہ سے یہ آٹومیٹیکلی اپڈیٹ ہو گئی. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, لیکن یہ اپڈیٹ جو ہے وہ صرف کال ایپ تک محدود تھی یا پھر دیگر جو فیچرز ہیں اس پر بھی اس کا امپیکٹ آیا؟ دیکھیے, جو اپڈیٹ جو بھی نیا سافٹ ویئر آتا ہے اس کے سافٹ ویئر نوٹس ہوتے ہیں, انہوں نے آپ نے واٹس ایپ پہ دیکھا ہوگا, واٹس ایپ پہ بھی ہے جب اپڈیٹ آتا ہے اس کے ایک واٹس ایپ نوٹس ہوتے ہیں, وہیں پہ انہوں نے بتایا ہوتا ہے کہ دس اپڈیٹ انکلوڈز فلاں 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 فلاں. سو بیسکلی اس کے اندر جو ہے وہ گیون جب بھی آپ اس سیٹنگز میں جائیں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس اپڈیٹ کے اندر کیا کیا ہے. یہ کافی کمپریہنسو اپڈیٹ ہے جس کی وجہ سے اس میں بہت کچھ ہے, اور موسٹلی جو ہے وہ اس میں جو یو آئی یو ایکس ہے, جو لک اینڈ فیل ہے, جو انٹرفیس ہے جس سے یوزر جو ہے وہ انٹریکٹ کرتا ہے اپنے سافٹ ویئر کے ساتھ, وہ اپڈیٹ ہوا ہے. اینڈ دس ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا فون. جو بھی جتنے بھی فونس گوگل کا سافٹ ویئر اینڈرائڈ یوز کرتے ہیں ان سب کو یہ اپڈیٹ ملا ہوگا جن کا بھی آٹو اپڈیٹ. So there is nothing really to worry about, but کچھ لوگوں کو یہ بھی لگ رہا تھا کہ یہ جو کمپنیز ہیں ان کی ایکسیس فون تک ہے, ان کے ایک دم سے اپڈیٹ آ جانا, انٹرفیس چینج ہو جانا, یعنی ان کی یعنی کہ ایک صارف کی کوئی پرائیویٹ لائف نہیں ہے. نہیں, دیکھیے وہ آپ کے فون کا کانٹینٹ نہیں دیکھ سکتے, مگر جو اپنے سافٹ ویئر اپڈیٹ, ایپل کے پاس بھی یہی ہے, بہت سارے فونس پہ آٹو اپڈیٹ لگا ہوا ہے. ایپل کا کوئی نیا سافٹ ویئر آتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی رات کو اگر آپ پلگ ان کر دیں بیٹری میں تو پوری رات لگ کے وہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جاتا ہے. اسی طرح مطلب یہ تو شروع سے اسی طرح ہے کہ جب بھی, اور آپ کے میک او ایس, اگر آپ کوئی بھی یہ لیپ ٹاپ بھی یوز کرتے ہیں اور آپ کو کنیکٹڈ, جیسے میک او ایس, اب میرے پاس میک ہے تو اس میں بھی آٹو اپڈیٹ اگر لگا ہوا ہو تو اس کا جو نیا جب سافٹ ویئر آتا ہے تو وہ خود بخود اپڈیٹ ہو جاتا ہے. تو یہ پریکٹس تو بہت عرصے سے فالو ہو رہی ہے, اینڈ دس از ڈفرنٹ فرام پرائیویسی. پرائیویسی جو ہے وہ آپ کے فون کا جو کانٹینٹ ہے اس کو دیکھتا ہے اور وہ ان کے پاس ایکسیس نہیں ہوتا. بٹ آٹو اپڈیٹ یہ ایک چیز ہے, اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کے پاس. یعنی کہ مطلب اٹ واز اے ویری نارمل پروسیس, نارمل تھنگ, دیر از نتھنگ ٹو وری اباؤٹ, اور کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک نارمل پروسیس کے تحت آٹو اپڈیٹ پہ اگر آپ کا فون لگا ہوا تھا تو وہ اپڈیٹ ہوا اور آپ کا انٹرفیس جو ہے وہ تبدیل ہو گیا. صارفین کو یہ جو تبدیلی تھی اس سے مطابق بتانے کے لیے کمل صاحبہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی وہ جس طرح ہم الاؤ کرتے ہیں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو یا ہم خود اس کو اوکے کرتے ہیں, اس طرح کا کوئی نوٹیفیکیشن ہی آنا چاہیے تھا؟ آیا, جن لوگوں کے پاس آٹو اپڈیٹ نہیں لگا ہوا, جن لوگوں نے, جیسے میں اپنے فون میں آٹو اپڈیٹ نہیں لگاتی, تو ان لوگوں کے پاس یہ نوٹیفیکیشن آتا ہے, ان کو ہر چیز کے لیے الاؤ کرنا پڑتا ہے. جن لوگوں کے پاس سافٹ ویئر تو وہ اپنی فون کی سیٹنگز میں جا کے آپ چینج کر سکتے ہیں. رائٹ. اچھا, تو فون کی ایفیشنسی پر یا جو بیٹری ہے اس پر کوئی فرق پڑا ہے اس اپڈیٹ کے بعد؟ یہ تو اس اپڈیٹ کے نوٹس میں ہوگا. نارملی جو ہے جو اپڈیٹس آتے ہیں فون کی بیٹری کو بہتر کرتے ہیں. کچھ ایسے اپڈیٹس ہوتے ہیں جو کہ بہت ڈیٹا انٹینسو ہوتے ہیں, ان کے اندر زیادہ وہ ڈال دیتے ہیں فیچرز, فنکشنز. جو بہت پرانے فونز ہوتے ہیں وہ پھر ان کو, کیونکہ نارملی جو ہے وہ ڈیٹا زیادہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں نیا اپڈیٹ, بینیفٹنگ فرام اپ گریڈز آف فونس. تو بہت جو پرانے فون ہوتے ہیں پھر ان کی بیٹری جلدی ڈرین ہوتی ہے اور کبھی کبھی وہ اس اپڈیٹ کو سپورٹ بھی نہیں. ایپل نے یہ بہت عرصہ کیا, ایپل نے یہ کیا کہ چلاکی کھیلی کہ جب ان کا جو نیا سافٹ ویئر, کیونکہ وہ اپنا فون اپ گریڈ کرتے ہیں, اس کی میموری تھوڑی سی اپ گریڈ کر دیتے ہیں, اس کے فیچرز, ریم, شیم, میموری, ڈفرینٹ چیزیں اپ گریڈ کر دیتے ہیں. تو جب وہ نئے سافٹ ویئرس نکالتے ہیں تو وہ پرانے فونس پہ جب چلتے ہیں تو مشکلات کریٹ ہوتی ہیں, سلو ہو جاتے ہیں فونز, ان کی بیٹری جلدی ڈرین ہونا شروع ہو جاتی ہے. کی وجہ سے پھر لوگ جو ہے دے آر فورسڈ ٹو اپ گریڈ دیئر فون ان آرڈر ٹو گیٹ دا سیم ایکسپیرینس جو کہ پہلے ان کو ایکسپیرینس ہو رہا تھا, اسی ایکسپیرینس کو لینے کے لیے. کنول شیما صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. تو جناب گھبرانے کوئی بات نہیں ہے, آٹو اپڈیٹ کا جو وہ سسٹم ہے وہ آن تھا آپ کے اینڈرائڈ فون میں, اسی وجہ سے آپ کی سیٹنگز چینج ہو گئیں اور آپ کو پتہ نہیں چلا. ہم جائیں گے کیوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے رائٹ دیئر ود اس.
अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जनाब, पिछले आवर में हम बात कर रहे थे मौसम के हवाले से। मौसम को पेश नज़र आपके लिए बस यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने घरों में रहना है आपने। 23 से 27 अगस्त तक मानसून का 8वां स्पेल है, शदीद स्पेल हो सकता है। कराची में आज बारिश की पेशगोई तो नहीं है, लेकिन रिमझिम होगी। और उसके बाद 27 अगस्त तक आपने एहतियात करनी है। डोर बेल से इज्तनाब करना है आपने, खड़े स्टैगनेंट वाटर से आपने अवॉइड करना है, वो इलेक्ट्रीफाइड हो सकता है। बिजली के खम्भों से, पोल से आपने दूर रहना है। ये तमाम तो एहतियाती तदाबीर आपने अपनानी है। और प्लीज़ तफरीही मकामात का रुख करने से गुरेज करें। तफरीही मकामात से मेरा मतलब यहाँ पर कराची में ये है कि सी व्यू और ये समुंदर किनारे, साहिल किनारे प्लीज़ नहीं जाना आप लोगों ने। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताते हैं कि काफ़ी अर्से बाद हम देख रहे हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश में ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर होते जा रहे हैं और एक नए दौर का आगाज़ हुआ है। वज़ीर आज़म इसाक डार की ढाका में चीफ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस से मुलाकात हुई। अब दोनों मुल्कों के दरमियान दरीना रवाबित की बहाली पर बातचीत हुई। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान नौजवानों के रवाबित, तिजारती और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर भी बात हुई। फिर हमने ये देखा कि खित्ते में हालिया पेशरफ्त, इलाकाई ताउन पर भी गुफ्तगू हुई। दोनों वज़ीर ख़ारजा की, इसाक डार की मुशीर ख़ारजा तौहीद हुसैन और मुशीर तिजारत शेख बशीरुद्दीन से भी अहम मुलाकातें हुई। बिल्कुल, और ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुश्तरका कोशिशों पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। दोनों मुल्कों में वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात हुए। सफारतकारों, हुकूमती एहलकारों के लिए वीज़ा ख़त्म करने का मुआहदा भी तय पा गया, जो कि यकीनन एक बहुत ही अच्छी बात है। इसके साथ साथ ढाका में जब नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार मौजूद थे तो 6 मफाहमती याददाश्तें और मुआहदे हैं जिन पर दस्तखत भी किए गए। पाक बांग्लादेश ट्रेड जॉइंट वर्किंग ग्रुप तश्कील दिए जाने पर भी इत्तफाक किया है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर के क़याम का ऐलान किया गया है। 500 बांग्लादेशी तलबा को पाकिस्तान भेजा जाएगा आला तालीम के लिए, उन्हें स्कॉलरशिप दी जाएगी। सिविल सर्वेंट्स, तकरीबन 100 सिविल सर्वेंट्स को पाकिस्तान में तरबियत भी दी जाएगी। ये वो मुआहदे हैं जिनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। बांग्लादेशी वज़ारत ख़ारजा ने जो बयान जारी किया उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के मुज़ाकरात दो तरफ़ा ताल्लुकात में एक अहम पेशरफ्त हैं। दोनों मुल्कों में 3 दो तरफ़ा मुआहदों पर दस्तखत भी किए गए हैं। और ज़ाहिम आपको पता है कि 13 साल बाद किसी पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का जो है ये दौरा बांग्लादेश है, लाइक आफ्टर 13 ईयर्स। एंड देन अगेन ये एक नया बाब है और ये बाब हमें बहुत रोशन नज़र आ रहा है, ख़ासतौर पर नौजवानों के हवाले से जो बातचीत हो रही है, जो MOUs पे दस्तखत किए, 7 MOUs आपने बताया कि उस पर दस्तखत किए गए हैं। तो नौजवानों के लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं। उनके नौजवानों को बांग्लादेश जाकर तालीम हासिल करने के लिए एक्सचेंज प्रोग्राम्स हासिल करने की अपॉर्चुनिटी भी हमें नज़र आती है। दूसरी बात यह है कि दो तरफ़ा ताल्लुकात हमें बहुत रोशन नज़र आ रहे हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान। सो ओवरऑल इट्स अ गुड जेस्चर एंड कूडोज टू नायब वज़ीर आज़म एंड वज़ीर ख़ारजा इसाक डार। उम्मीद करते हैं कि ये जो नया बाब है इसका जो ये बड़े रोशन तरीके से अपने पाया तकमील तक पहुंचेगा। कितनी खालिस उर्दू में मैंने बोल दिया, रोशन तरीके से पाया तकमील पहुंचेगा। अपने करीबी जो वो हमसाए होते हैं ना, वो वैसे भी कहते हैं कि हमसायों से जो है वो अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए। और भारत की तो खैर बात नहीं करते हम, क्योंकि क्या ही कहा जा सकता है। लेकिन बांग्लादेश के साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर हो रहे हैं। मगर एक सैड सी स्टोरी भी है जो हम अपने नाज़रीन से शेयर करते चलते हैं। लाहौर में एक निजी रेस्टोरेंट है जहाँ पर जहरीला खाना खाने से 2 बच्चे मौत का निवाला बन गए। DIG ऑपरेशंस ने इस वाक़े का नोटिस लिया है, मुकदमा भी दर्ज हो गया है और होटल मालिक समेत जो किचन स्टाफ है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। FIR भी काट ली गई है। और FIR के मुताबिक ये लाहौर की फैमिली थी जो कि 16 अगस्त को ये घर से बाहर गई। रेस्टोरेंट में बच्चे ज़िद करते हैं, प्लान करते हैं कि हमने बाहर खाना खाना है। इसी तरह प्लान बना होगा और उन्होंने जो है वो 16 अगस्त की रात को घर से बाहर खाना खाया रेस्टोरेंट में। लेकिन जैसे ही घर पहुंचे तो दोनों बेटियों की और एक बेटे की बताया जा रहा है कि तबीयत खासी ख़राब हो गई, जिसके बाद 6 साला तहरीन और 4 साला इरहा जाँ बहक हो गई। अच्छा, उसके बाद होटल मालिक और किचन मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया गया, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। वाक़ई के तमाम पहलुओं से तहकीकात जारी हैं। गुज़िश्ता रोज़ हमने ये देखा कि पंजाब के शहर हाफिज़ाबाद में भी मुबैना तौर पर शवारमा खाने से कई अफराद की हालत गैर हो गई। फूड अथॉरिटी के तर्जुमान ने यह बताया कि मुज़र सेहत शवारमा खाने से 3 फैमिलीज़ के 9 अफराद मुतासर हुए, जिन्हें सिविल अस्पताल में दाखिल करा दिया गया। तो ये बाहर का खाना
یہ جو ویسے ہے بھی نا بہت ایک healthy نہیں المیہ ہوتا، بنتا جا رہا ہے بالکل۔ کہ تو آپ دیکھیں 6 سالہ بچی اور 4 سالہ بچی. بات کر لیتے ہیں، موجود ہیں ہمارے ساتھ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید صاحب. بہت شکریہ عاصم صاحب، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. ذرا بتائیے گا یہ جو نجی ریسٹورینٹ میں زہریلا کھانا کھانے سے 2 بچے موت کا نوالا بنے اور لقمہ اجل بنے، یہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے کیا ایکشن لیا گیا اس ریسٹورینٹ کے خلاف، اور تمام تر کیا کارروائی میں کیا چیز سامنے آئی ہے، کیا تھا اس کھانے کے اندر؟ دیکھیں یہ بہت ہی دل خراش واقعہ ہوا اور ہمیں بہت زیادہ افسوس ہے. ہم نے اس فیملی کے ساتھ بھی اظہار افسوس کیا. ایشو بیسیکلی اس طرح سے ہوا کہ یہ بچوں نے اپنے گھر کے قریب ہی ایک فروٹ پوائنٹ تھا، وہاں سے انہوں نے جو ہے نا وہ لوڈڈ فرائز لیے. اس کے کنزیوم کرنے سے ان کو جو ہے نا ایکسیسنگ جو ہے وامٹنگ ہوئی. ایکسیسو وامٹنگ کی وجہ سے ڈی ہائیڈریشن ہوئی. اس کے بعد ان کو جو ہے ایک ہاسپٹل لے کے جایا گیا، لیکن وہاں سے ان کو تھوڑی دیر میں ڈسچارج کر دیا گیا. وہاں پہ مینجمنٹ صحیح نہیں ہو سکی. ایک بچی کی پہلے ڈیتھ ہوئی، اس کے بعد نیکسٹ ڈے جو ہے وہ دوسری بچی کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی. تو ایٹ دا فیس آف اٹ جو ہم نے انکوائر کیا وہ یہ تھا کہ ان نون پوائزننگ جو ہے ایسا ہوتا ہے کہ بعض کا اگر آپ نے باسی کھانا اسپیشل جس کے اندر کیچپس یا مایونیز یا اس طرح کی کوئی سوس شامل ہوتی ہے اس کو کنزیوم کرتے ہیں تو اس کے اندر بیکٹیریاز موجود ہوتے ہیں جو کہ کسی مطلب خطرے کا باعث بن سکتے ہیں. تو یہ اس طرح سے ہوا. اس کے بعد ہم نے جو اس ریسٹورینٹ کا مالک تھا اس کے خلاف اور ان کے مینیجر کے خلاف پرچہ بھی کروایا، ان کو اریسٹ بھی کروا دیا. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم نے جو ہمارا کنسرن آفیسر تھا اس کو بھی جو ہے وہ سسپینڈ کر کے اس کی انکوائری جو ہے وہ لگوا دی. اچھا عاصم جاوید صاحب، دیکھیے یہ اپنی نوعیت کا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. اس قسم کے واقعات بہت دفعہ پیش آئے ہیں، آتے رہے ہیں. کبھی کوئی پیزا پوائنٹ ہے، وہاں پر بچوں نے پیزا کھایا، ان کی حالت غیر ہو گئی، وہ بیمار ہو گئے، جان سے چلے گئے. کبھی ریسٹورنٹس ہیں، وہاں پر اس قسم کی صورتحال دیکھنے میں آتی ہے. ابھی جیسے شاورما کھانے سے جو ہے وہ ایک شخص کی جو ہے وہ حالت خاصی خراب ہو گئی. پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے وہ یہ جو ناقص کھانا فروخت کیا جاتا ہے اس کے خلاف کیا کوئی سٹیپس لیتی ہے یا کیا کر رہی ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ڈیپ فریزرز میں مہینوں پرانا گوشت پڑا ہوا ہوتا ہے، وہی نکالا جا رہا ہوتا ہے، وہی کھلایا جا رہا ہوتا ہے. سبزیاں باسی ہوتی ہیں، سبزیاں خراب ہوتی ہیں. اسی طرح بہت ساری چیزیں، چیز جو کہ پیزا کا لازمی جزو ہے وہ دیکھیں تو وہ جو ہے وہ ایکسپائر ہوتی ہے، فنگس لگی ہوئی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں آپ لوگ کیا اقدامات اٹھاتے ہیں؟ دیکھیں میں نے اس سلسلے میں تو ہماری پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ریگولر انسپیکشنز تمام فوڈ پوائنٹس کی ہو رہی ہوتی ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ ایک فوڈ پوائنٹ کی تقریباً 2 ماہ کے بعد جو ہے کیونکہ ہمارے پاس آپریشن کنسٹریٹ ہوتے ہیں، سرپرائز وزٹ تو ہم کرتے رہتے ہیں، لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ 2 ماہ کے بعد ایک فوڈ پوائنٹ کی جو ہے وہ دوبارہ انسپیکشن آتی ہے. تو وہ جو انٹرویننگ پیریڈ ہوتا ہے اس میں کوئی ایشو ہو سکتا ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ یہ موسم اس طرح کا ہے کہ جس کے اندر جو ہے وہ بہت سے فوڈ پوائزننگ کے ایشوز ہوتے ہیں. اب اس کے بعد جو مینجمنٹ ہے، فوڈ پوائزننگ بے شک اس کی وجہ سے وامٹنگ ہو یا گیسٹرو ہو، اس کی جو بڑی انیشیل سٹیج کی مینجمنٹ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ آپ ORS دیں، آپ پانی کا انٹیک زیادہ کر دیں، آپ بچے کو یا کسی جو بزرگ جس کو فوڈ پوائزننگ کا ایشو ہے ان کو لیمو پانی دیں. تو اس سے ایٹ دا ٹائم آف دا اکرنس اس کی مینجمنٹ ہو جاتی ہے. بعد میں آپ اس کو کسی ہاسپٹل میں لے کے وہاں پہ ٹریٹمنٹ کروا دیں. اب اس سلسلے میں اس والے واقعے میں ایک چیز یہ بھی سامنے آئی کہ ہاسپٹل میں ان کو جو ہے وہ جیسے ڈرپ لگا کے ان کا جو واٹر کی جو لاس ہوتا ہے ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے یا وامٹنگ کی وجہ سے وہ پورا نہیں کیا گیا. تو یہ ایک مس مینج ہاسپٹل لیول پر. عاصم صاحب ایک بات بتائیے گا کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے جو معائنے کیے جاتے ہیں، جو ریڈز ہوتی ہیں، جو سرچز ہوتی ہیں، ان کا کیا طریقہ کار ہے؟ اور دوسرا جو غفلت کے مرتکب اہلکار ہوتے ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی کی جاتی ہے؟ اچھا عاصم صاحب، اس میں یہ ایڈیشن بھی کر لیجیے گا. آپ نے کہا نا کہ 2 مہینے بعد انسپیکشن ہوتی ہے، تو کیا یہ جو ریڑی پہ جو لگے ہوئے ہوتے ہیں کھانے، سموسے اور یا اس طرح کی چیزیں جو ریڑی بان ہوتے ہیں، اور ان کی بھی انسپیکشن کی جاتی ہے؟ میڈم 2 چیزیں، ہماری انسپیکشنز تو ہم قانون کے مطابق کرتے ہیں. جیسے کیا ہوتا ہے کہ ہم ان کے کچن کا کرتے ہیں، ڈیٹیلڈ انسپیکشن کرتے ہیں، ان کے فریزرز کو دیکھتے ہیں، وہاں پہ جو گوشت یا باقی جو بھی آئٹمز جس سے اس فوڈ نے تیار ہونا ہے اس کو انسپیکٹ کرتے ہیں.
کہ کہیں پہ کوئی ایکسپائرڈ چیز تو نہیں ہے, کہیں پہ کوئی ان سیف چیز تو نہیں پڑی ہوئی. اگر ایسا ہو تو ہم اس کو طلب کرتے ہیں. اگر کچن میں زیادہ سیریس ایشو ہو تو ہم اس کو بند کرتے ہیں. اگر اس سے بھی زیادہ کوئی ایشو پروڈکشن یونٹ کے اندر پایا جائے تو ہم ایف آئی آر بھی کرتے ہیں. تو یہ تو ہمارا میکانزم انسپیکشن کے حوالے سے چل رہا ہوتا ہے. اگر کسی آفیسر کی طرف سے کوئی غفلت ہوتی ہے تو قانون کے مطابق ہم ان کے خلاف پیڈا کی جو ہے انکوائری کرتے ہیں, اور اگر وہ ان کے اوپر ثابت ہوتا ہے تو پھر ہم ان کو قانون کے مطابق, پیڈا کے مطابق جو ہے وہ سزا دے رہے ہوتے ہیں. لیکن ایشو اس میں میں آپ کے وساطت سے تمام لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی بھی گیسٹرو کا یا وامٹنگ کا, فوڈ پوائزننگ کی وجہ سے ایشو ہو تو 2 چیزیں فوری طور پر کریں. ایک تو یہ کہ او آر ایس یا لیمو پانی جو ہے ان کو دیں. پانی ادروائز سپرائٹ کے اندر یا کوک کے اندر بھی آپ ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا نمک ڈال کے اور پانی ڈال کے پلا سکتے ہیں, اور پھر ان کو ہاسپٹل میں جو ہے وہ لے کے جائیں تاکہ ان کی مینجمنٹ جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہو سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ باسی کھانا جس کھانے سے بالکل پرہیز کریں, اپنے گھروں کے اندر بھی باسی کھانا کھانے سے پرہیز کریں کہ سیزن اس طرح کا ہے کہ اس کے اندر بیکٹیریل گروتھ جو ہے بڑی جلدی ہو جاتی ہے, اور اوور نائٹ کھانا جو پڑا ہوا ہے اس کو بھی جو ہے وہ کھانے سے یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ اوور نائٹ جو کھانا ہے اس کو اگر وہ گھر میں بھی پڑا ہے تو اس کو بھی کھانے سے گریز کریں. عاصم صاحب آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. تو جس طریقے سے ڈی جی فوڈ اتھارٹی ہم سے بات کر رہے تھے, ان کا یہی کہنا تھا کہ ایک تو پرانا کھانا اگر آپ کا گھر میں بھی پڑا ہوا ہے تو وہ بھی کھانے سے گریز کریں. دوسرا, خدا نخواستہ اگر کسی کو گیسٹرو کا پرابلم ہو جاتا ہے یا بدہضمی ہو جاتی ہے تو فوری طور پر جو واٹر انٹیک ہے وہ زیادہ کریں, کیونکہ وامٹ ہوتی ہے, واٹر لاس جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو واٹر انٹیک جو ہے وہ زیادہ کریں. پانی میں لیمو اور نمک ملا کر جو ہے وہ پیشنٹ کو دیں, یا اس کے ساتھ ساتھ جو او آر ایس ہے اس کا استعمال جو ہے وہ کریں تاکہ ہاسپٹل پہنچتے پہنچتے جو ہے وہ جان جو ہے وہ بچائی جا سکے. بالکل جی, میرا تو یہ کہنا ہے کہ ایٹ ہیلدی اسٹے ہیلدی, باہر سے کھانا کھانا ہی چھوڑ دیں آپ لوگ. صرف ویکینڈ جایا کریں صرف, وہ بھی اگر بچے بہت ضد کریں. اپنے بچوں کو یہ فوڈ پانڈا اور مطلب اس طرح کے جو آن لائن ایپس ہیں ان سے بھی ذرا بچوں کو بتایا کریں کہ ذرا کنٹرولڈ اپنی ایکسیس میں, اپنی نگرانی میں ان بچوں کو یہ ایپس دیا کریں. آپ بھی باہر کا کھانا کھانا چھوڑ دیں. میں نے تو چھوڑا ہوا ہے, آپ کو 6 مہینے ہو گئے. اچھا, اب آگے بڑھتے ہیں جناب اور ذرا بات کر لیتے ہیں سکسیس کی. سکسیس کیا ہوتی ہے؟ سکسیس کی ڈیفینیشن میرے لیے ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, شائستہ کے لیے ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ہو سکتی ہے, اور شروع سے ایسے ہی تھا. سکسیس از اے ویری سبجیکٹو ٹاپک, بٹ سنس اب جب سوشل میڈیا اتنی تیزی سے سرایت کرتا جا رہا ہے, انسٹل ہو گیا ہے ہماری ڈیلی لائفز کے اندر, تو اب کیا ہو رہا ہے کہ سکسیس سوشل میڈیا کے اوپر اس کو ایسے پورٹری کیا جاتا ہے کہ یہ چند محرکات ہیں, یہ چند ایلیمنٹس ہیں جو کہ آپ کے سکسیس کے ضامن ہیں. اس میں آپ کے پاس ایک اچھی گاڑی ہونی چاہیے, ایک گھر ہونا چاہیے, ایوری ایئر آپ 2 سے 3 اچھے ویکیشنز پہ جائیں, آپ ٹریول کریں, بس یہ سکسیس کے محرکات بنا دیے گئے ہیں. بینک آپ کے بیسیکلی یہ ہے. تو آج کا نوجوان جب سوشل میڈیا استعمال کرتا ہے تو پھر وہ دیکھتا ہے راتوں رات کروڑ پتی ہونے کے خواب, اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ اگر یہ کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا. اٹ از کالڈ بیسیکلی ارلی کمپٹیشن, جو ہمارے ٹائم پہ بیسیکلی اتنا نہیں تھا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر بندے کو نا بہت جلدی ہے کامیاب ہونے کی, اور خاص طور پہ وہ جو ایک 1 CR والی فگر ہوتی ہے نا وہ کراس کرنے کی. آپ 18 سال 19 سال کا بچہ ہے, وہ کہتے ہیں میں نے جناب بلینئر بننا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس آلریڈی دیکھنے کو مثالیں موجود ہیں. ینگیسٹ بلینئر 13 ایئرز اولڈ, 15 ایئرز اولڈ, 16 ایئرز اولڈ. تو ہوتا کیا ہے کہ اب پیسہ چاہے جائز طریقے سے کمایا جائے یا ناجائز طریقے سے کمایا جائے, ایک ہی دھن سر پر سوار ہوتی ہے کہ ہم نے امیر ہونا ہے, ہم نے کامیاب ہونا ہے, کیونکہ کامیابی کو جوڑ دیا گیا ہے آپ کی عمارت کے ساتھ, پیسے کے ساتھ. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں نوجوانوں کے ذہنوں میں چلنے والی شارٹ سرکٹ سے کروڑ پتی بننے کی نفسیاتی جنگ کبھی کبھی ایسی حالت بھی اختیار کر لیتی ہے کہ اگر ان کا خواب پورا نہ ہو تو وہ شدید مایوسی اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. بالکل, اس شارٹ کٹ سے سوشل میڈیا پر دولت کمانے کے جو نئے طریقے ہیں انہوں نے نوجوانوں پر جو اثرات ڈالے ہیں, اس اہم موضوع پر ہم نے آج کا سیگمنٹ جو ہے وہ ترتیب دیا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مائنڈ سائنٹسٹ ڈاکٹر معیز حسین صاحب. ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. یہ جو شارٹ کٹ کا جو آج کل ایک چل رہا ہے نا بہت زیادہ, کہ شارٹ کٹ سے میں کروڑ پتی بن جاؤں, آج کے نوجوان کا جو یہ خواب ہے اس کی ذہنی کیفیت پر آپ کے خیال میں کیا اثرات ڈال رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. اس ٹاپک پہ ہمیں بڑا ضروری ہے سمجھنا. دیکھیے, دولت کا حصول ہمیشہ سے انسان کے پاس رہا ہے. ہر انسان جو چاہتا ہے اس کے پاس دولت آئے. طریقہ کار ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. فرق اتنا پڑا ہے کہ سوشل میڈیا آنے کے بعد چونکہ ایکسیس آپ کے پاس انفارمیشن کی بہت زیادہ ہو گئی ہے, اور آپ ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو کلیم کرتے ہیں کہ وہ ارب پتی یا کروڑ پتی اور انہوں نے بہت جلدی دولت کمائی اور انہوں نے یہ کیا.
تو اب آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ میں بھی اس راستے پہ چلوں، اور اس راستے پہ چلنے کے لیے پھر جہاں غلط صحیح کوئی بھی اقدام کرنے وہ آپ کرتے ہیں. تو یہ جو اثر ہے ذہن پہ وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ دوسروں کو دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس بہت اچھی گاڑی ہے، اس کے پاس بہت اچھا گھر ہے، اس کے پاس دولت ہے، وہ فلائی کر رہا ہے بزنس کلاس میں، تو آپ کا دل چاہتا ہے میں بھی کروں. اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی موجودہ جو زندگی ہے، موجودہ حالات ہے، موجودہ صلاحیتیں، موجودہ وسائل کو نظر انداز کر کے کوئی ایسا راستہ ڈھونڈتے ہیں کہ جس سے آپ اسی مقام پر پہنچ جائے جو سوشل میڈیا پہ وہ شخص پہنچا ہوا ہے. جی اچھا اب جب ڈاکٹر صاحب ایک اور بات وہ یہ کہ پہلے جو ہمارے پیرنٹس تھے نا وہ یہ کہتے تھے کہ پڑھو، پڑھائی نہیں ہوتی تو پٹائی لگتی ہوتی تھی. تو آج کے جو پیرنٹس ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خود ہی اپنے بچوں کے اکاؤنٹس بنا رہے ہیں، خود ہی ان کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، ان کی ویڈیوز بنا کے ان کے مختلف جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان پر ڈال رہے ہیں. تو یہ ساری سچویشن یعنی یہ کیوں ہے ایسا؟ دیکھیے تعلیم کی طرف رجحان جو ہے وہ اب بہت کم ہو گیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ تعلیم حاصل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. مجھے بتائیے کتنے لوگ آج اس وقت انٹرویو کریں گے اسکول میں جا کر بچوں کا کہ بڑے ہو کے تم میں سے کتنے لوگ جو ہے وہ ٹیچر بنیں گے، شاید آپ کو ایک بھی نہ ملے. پہلے ٹیچر ایک رول ماڈل ہوتا تھا، ہر بچہ چاہتا تھا بڑا ہو کے میں ٹیچر بنوں، کیونکہ ٹیچر وہ انسٹل کرتا تھا اس کے اندر، وہ چیزیں انسٹل کرتا تھا جس سے اس کا ویژن بنتا تھا کہ مجھے میرے کسی شخص نے پڑھایا، آج میں کامیاب ہوں تو میں بھی وہ کام کروں جو میرے ٹیچر نے کیا تھا. آج آپ کو وہ لوگ نہیں ملیں گے. تو ہوا یہ کہ تعلیم کی قدر و قیمت بالکل نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے. آپ صرف جاتے اسکول کالج یونیورسٹی میں کہ آپ کو سرٹیفکیٹ یا ڈگری مل جائے. اس کے علاوہ تعلیم کا جو اصل مقصد تھا کہ انسان کے اندر شعور بیدار کرے، انڈرسٹینڈنگ پیدا کرے، وہ ختم ہو گیا. تعلیم آج رٹا بازی پہ تعلیم ہو رہی. میں بالخصوص پاکستان کی بات کر رہا ہوں. یہاں بالکل صرف یہ کہ آپ میمورائز کر لیں اس کو، ایگزام کے وقت آپ اس کو پیپر پہ رکھ دیں، آپ پاس ہو گئے، انڈرسٹینڈنگ آپ کی کچھ نہیں ہے. جب تعلیم کی آپ کو سمجھ نہیں ہے، انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، آپ فزکس کو نہیں سمجھتے تو آپ اس راستے پہ چلیں گے کیسے؟ پھر دوسری بڑی چیز میرے خیال میں بہت بڑا ایک لمحہ فکر یہ ہے پورے پاکستان کے لیے کہ ہر ملک کے اندر رول ماڈلز ہوتے ہیں. وہ رول ماڈل آپ کو اس طرف لے جاتے ہیں، یعنی کوئی سائنٹسٹ رول ماڈل ہو، کوئی میتھمیٹیشین ہو، کوئی ٹیچر ہو، کوئی پولیٹیشین رول ماڈل ہو، کوئی پولیس یا آرمی یا ایئر فورس کا بندہ رول ماڈل ہو. آج آپ کا رول ماڈل وہ بن گئے کہ جنہوں نے بہت جلدی دولت کما لی ہے، سوشل میڈیا اور یہ بڑی خطرناک چیز ہو گئی ہے. اچھا آپ کو یہ نہیں پتا کہ سوشل میڈیا پہ تصویر آ رہی ہے، جو ویڈیو آ رہی ہے وہ بندے کی اپنی گاڑی ہے، اس کا گھر ہے بھی کہ نہیں. کوئی شخص کسی کی گاڑی کے سامنے سیلفی کھینچ کے بھیج دیتا، آپ انسپائر ہو جاتے ہیں، امپریس ہو جاتے ہیں، یار اتنی مہنگی گاڑی اس کے پاس ہے، اس کا مطلب ہے کیا طریقے سے دولت کمائے. اچھا اس میں بھی اسکیم اور فراڈ بھی بہت ہو رہے ہیں. میں بالکل اسی طرف آ تھا ڈاکٹر صاحب. یہ جو ڈیسپریشن ہے ارلی سکسیس کی، اور یہ جو ڈیسپریشن ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر میں بھی وائرل ہو جاؤں، لوگ مجھے جاننے لگ جائیں، سوشل میڈیا سیلیبریٹی بننے کی جو خواہش بھی نہیں کہوں گا میں، اس کو ڈیسپریشن کہوں گا. اس کے لیے بھی شارٹ کٹ راستے تلاش کیے جاتے ہیں. اب جو جرائم پیشہ عناصر ہیں، جو جرائم پیشہ افراد ہیں، جو کمپنیز ہیں، جو اسکیمرز ہیں، جو فراڈز ہیں، وہ ان معصوم بچوں کا، ہمارے نوجوانوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں پھر یہی مطلب ہمارے نوجوان جس طریقے سے ہنی ٹریپ کا شکار ہوتے ہیں، پھر ہم دیکھتے ہیں جس طرح ڈیجیٹل اسکیمز کے اندر ملوث ہو جاتے ہیں. یہ کتنا ضروری ہے اس چیز کو ایڈریس کرنا کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ if it is real or not. ایک ہمیشہ یاد رکھیں، ہمارے ٹیچر کہا کرتا تھا نیچر نیور مووز بائی لیپس. یعنی جو فطرتی ایک سسٹم ہوتا ہے اس کی اپنی ایک رفتار ہوتی ہے، وہ جمپ لگا کے یا تیزی کے ساتھ نہیں جاتا. اسی طرح آپ کا جو فیوچر ہے جس میں آپ دولت مند بننا کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی یہ خواہش بری نہیں ہے، اچھی خواہش، راستہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تو کیا گھر کے افراد، ماں باپ، بڑے بھائی، بڑی بہن اس بات کو سمجھاتے سکتے ہیں کہ بیٹا دیکھو ویژن ہوتا ہے تمہارا کہ تمہیں دولت چاہیے، ٹھیک ہے، ویری گڈ. اب ریورس میں آؤ، کیا کیا اقدام تم نے کیے تھے جس کی بات تم تصور کرو کہ تم آج امیر ہو، تو اس میں پہلا سٹیپ کیا ہوگا، کب ہوگا، کتنے سال کا تم اپنا پلاننگ کر رہے ہو کہ تم اس مقام تک پہنچو گے. یہ کہاں ہے، کون پڑھاتا ہے، کون سکھاتا ہے؟ ماں باپ کے ڈاکٹر پاس صاحب ماں باپ تو جب ڈالرز آ رہے ہوتے ہیں، جب بیٹا لے کے آ رہا ہوتا ہے گھر پہ ڈالرز، تب تو ماں باپ بھی کچھ نہیں کہتے. مگر وہ دولت آ کیسے کیا، ماں باپ یہ پوچھتے ہیں کہ بیٹا یہ پیسہ تم نے کس طرح کمایا. دیکھیں ایک چیز تو ہے، حلال سے پیسہ کمایا جاتا ہے اور لوگ کماتے ہیں اور دنیا میں کماتے ہیں، مگر اس کا طریقہ کار اور ہوتا ہے، تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑتا ہے حلال کے. اب ایک دم سے جب دولت آپ کے گھروں میں آ جائے تو ماں باپ کا فرض ہے کہ پوچھے کہ بیٹا اتنا پیسہ کہاں سے آیا. آج جتنے بھی کال سینٹرز ہیں اس میں جو کام ہو رہا ہے، بعض تو بہت اچھے کال سینٹرز ہیں نو ڈاؤٹ، مگر کچھ اسکیمرز بھی ہے نا اس کے اندر. اب آپ کیسے ڈفرینشیٹ کریں گے؟ تو یہ جو راتوں رات دولت کے انبار لگ جاتے ہیں وہ کہاں سے ہیں، تو ماں باپ پوچھتے نہیں کہ بیٹا یہ حرام کا پیسہ آیا.
اچھا ایک چیز میں آپ کے توسل سے تمام ناظرین جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں بتا دوں، آپ کسی بھی ہسپتال میں جائیں اور وہاں جا کے دیکھیں، دولت مند سے دولت مند جو شخص ہوگا علاج اس کا اچھی طرح ہوگا، مگر وہ محتاج ہوگا. اگر اس کی زندگی بچنی ہے تو بچے گی. وہاں اس کی حالت دیکھیں، نہ اس کی دولت کام آتی ہے. زیادہ دولت ہے کہ پرائیویٹ روم لے لے گا، زیادہ دولت ہے کہ بہت اچھا ڈاکٹر لے لے گا، لیکن پھر بھی مجبور ہے کہ جب تک فطرت نہ چاہے، خدا نہ چاہے، وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو وہاں دولت بھی کام نہیں آتی. قبرستان میں دولت کام نہیں آتی، انسان کے کفن میں جیب نہیں ہوتی. اگر یہ چیزیں سوچی جائے، ماں باپ یہ چیزیں بچوں کو سمجھائے تو بہت بڑا فرق پڑے گا. اچھا، اور ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بھی ہے کہ ہم یہاں پر بالکل اگر اب دوسری تصویر کا دوسرا رخ دیکھیں تو جو کچھ ایسے انفلوئنسرز ہیں، یوٹیوبرز ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت پروڈکٹیو کام کر رہے ہیں. خان اکیڈمی دیکھیں آپ، وہاں سے پڑھتے ہیں بچے، سیکھتے ہیں. تو دین اگین بہت اچھا کانٹینٹ بھی بن رہا ہے. یہاں پر یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ بھی اوور نائٹ ڈیولپ نہیں ہو گئے ملین فالوورز، یا وہ بھی اوور نائٹ ایسے رچ نہیں ہو گئے. انہوں نے بھی محنت کی ہے. ایوری تھنگ ریکوائر اسٹرگل، دیر از اے جرنی. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ شارٹ کٹ نہ اختیار کیا جائے بلکہ محنت کا راستہ اپنایا جائے. بیسیکلی ہمارے ملک میں جگاڑ کا جو کانسیپٹ ہے نا کہ بھائی جگاڑ کر کے کر لو کچھ بھی، یہ کانسیپٹ ہمارے گھٹنوں میں، ہمارے ذہن میں بس گیا ہے. اب ہم ہر چیز کا شارٹ کٹ چاہتے ہیں. دیکھیں، ویری ڈیفیکلٹ ٹو ڈیفرینشیٹ کہ اگر سوشل میڈیا پہ کوئی ویڈیو ہے یا کوئی ریل آ رہی ہے یا کوئی پوسٹر ہے تو اب وہ ریئل ہے کہ فیک ہے. یعنی وہ شخص جو کام کر رہا ہے وہ جینوئنلی کام کر رہا ہے یا وہ فیک ہے. اٹس ویری ڈیفیکلٹ. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہر چیز دیکھنے کے بعد یقین نہ کر دی جائے. دیکھیں، دنیا میں جب ریڈیو نہیں، جب ٹی وی نہیں آیا تھا اور ریڈیو تھا، اس وقت لوگ جو تھے وہ آڈیٹری تھے، یعنی کہ وہ سن کر چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے تھے. آپ، مجھے یاد ہے میرے زمانے میں ہم جب پاکستان کی ہاکی ٹیم کھیلتی تھی، سمیع اللہ کے پاس کلیم اللہ، یعنی ہم دیکھ نہیں پاتے تھے مگر ہم اپنے ذہن میں اس کے امیج بناتے تھے. جب دنیا میں ٹی وی آ گیا اس کے بعد انسان ویژول ہو گیا. ویژول کا مطلب ہے اب 70% معلومات جو ہے وہ اپنے آنکھ سے لیتا ہے، اور وہی مسئلہ سوشل میڈیا میں یہی چیز ہو رہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ظاہر ہے ہر بندہ تو سوشل میڈیا پر کامیاب بھی نہیں ہوتا، ہر ایک کروڑ پتی بھی نہیں بن جاتا. یہ بات نوجوانوں کو کس طرح سمجھائی جا سکتی ہے؟ اصل چیز یہ سمجھانے والا، پہلے تو سمجھانے والا کوئی ہو. لیکن اب میں نے اور آپ نے یہ پروگرام کیا، یہ چند گھنٹے کے بعد اگر کسی نے سنا بھی تو بھول جائے گا، کیونکہ ایک نیا کانٹینٹ آ جائے گا، نئی بات آ جائے گی. اس کے لیے سمجھ جو شروع ہوتی ہے وہ گھر سے لے کر پھر اساتذہ کی بہت بڑی ذمہ. آپ اسکول میں 5-10 منٹ کے لیے ہر ٹیچر بچوں کو یہ بات کیوں نہیں بتاتا؟ وائی کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی. آپ بچوں سے دنیا جہاں کی اسکول فیس لیتی ہے تو کم سے کم 5-10 منٹ کے لیے کسی شخص کو مہمان خصوصی کے طور پہ یا گیسٹ کے طور پہ بلا لے. وہ آ کے 10 منٹ مہینے میں ایک دفعہ بچوں کو یہ چیز سمجھا لے کہ یہ چیز ریئل اور فیک میں فرق کیا اور کیا چیز فالو کرنی چاہیے. ورک شاپس باقاعدہ طور پر منعقد ہونی چاہیے، بلکہ کالج یونیورسٹی لیول پر ہونی چاہیے، اور یہ ٹرینرز کا ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو اسی طرح سے ٹرین کیا جائے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے اور باخبر سویرا کے لیے انہوں نے وقت نکالا. اور اب آپ یہ دیکھیں، پیرنٹس کے اوپر رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ جن انفلوئنسرز کو، جن لوگوں کو آپ اتنے عرصے سے رول ماڈل سمجھ کے فالو کر رہے ہوتے ہیں، اب دیکھیں کہ ود ٹائم، ود دا پیسج آف ٹائم، ان کے بھی معاملات کھول کے کس طرح سامنے آ رہے ہیں. یو گائز نو واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم دا اینی اسپیسیفک پرسن، بٹ یہ تمام تو سچویشن ہے. ہم جائیں چھوٹی سی بریک میں، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے رائٹ دیئر ود اس. تو جناب، کوئی ایسا دن نہیں ہے جس دن باخبر سویرا میں ہم آپ کی ملاقات کسی ایسے نوجوان سے نہ کرائیں جو کہ بہت ایمبیشیس ہو، کسی ایسی لڑکی سے، کسی ایسی بچی سے نہ ملوائیں جو کہ اسپورٹس میں کے میدان میں اپنا نام روشن کر رہی ہو. کوئی ایسا بچہ روز بروز ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے جو پاکستان کا نام روشن کرتا ہے کسی نہ کسی فیلڈ کے اندر. تو روزمرہ کی زندگی میں ہم بہت سی چیزوں کو بیکار سمجھتے ہیں، یوز لیس سمجھتے ہیں، ورتھ لیس سمجھ کے پھینک دیتے ہیں. لیکن اگر ایک فنکار کی نظر ان چیزوں پر پڑے تو وہ کس طریقے سے ان چیزوں کو استعمال کر کے اپنی کریٹیو سکلز کا مظاہرہ کر سکتی ہے، یہ ہمیں آج ہم آپ کو ملوا رہے ہیں پاکستان کی ایک ایسی ہونہار طلبہ سے جو کہ ٹیکسٹائل ڈیزائنر ہے. سدرا نوید ان کا نام ہے، اور یہ ایسی چیزوں کا استعمال کرتی ہیں جو کہ عموماً ہم لوگوں کے لیے بیکار ہیں یا یوز لیس ہیں، اور ان کو استعمال کر کے یہ پھر اپنی کریٹیو سکلز کا مظاہرہ کرتی ہیں، اپنی جو ان کے آرٹسٹک سکلز ہیں وہ جو ہے دکھاتی ہیں. تو یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے
صنعتی شعبے کے لیے ایک بہت اچھا قدم ہے. اور اس سے لیدر اور آپ یہ دیکھیں کہ بایو پلاسٹک کی خاص بات یہ ہے کہ اس کی تیاری میں کیمیکلز کے بجائے تمام تر قدرتی اشیاء کا استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ ان چیزوں کو استعمال کر کے ان کو پروسیس کر کے پھر لیدر اور بایو پلاسٹک جیسے اس کی چیزیں بناتی ہیں اور پھر ان کے ذریعے اپنی باقی چیزیں کریٹ کرتی ہیں. بالکل. تو ملاقات کروا دیتے ہیں اپنے ناظرین کی. جناب سدرا نوید ہمارے ساتھ موجود ہیں. سدرا, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. سب سے پہلے تو یہ بتائیے, یہ سیٹوں کے چھلکوں سے لیدر بنانے کا جو خیال ہے وہ اچانک اور کہاں سے آیا؟ یہ میرا تھیسس ٹاپک تھا, تو سسٹینیبلٹی پہ میں نے کام کرنا تھا. بیسیکلی لیدر بہت اینڈ پہ یہ بائی پروڈکٹ تھا میرے سارے پروسیس کا. سب سے پہلے میں نے کارن ہسک کلیکٹ کیا اور اس سے میں نے فائبر نکالا. فائبر کو میں نے یارن میں کنورٹ کیا. اس کے بائی پروڈکٹس میں میں نے لیدر, بایو پلاسٹک اور پیپر کی ڈفرینٹ فارمز بنائی تھی. سدرا تھوڑا تھوڑا پروسیس بتائیے گا ہمیں. ہم یہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ پہلے آپ جو اس طرح کے پروڈکٹس ہوتے ہیں جو کہ لوگوں کے لیے یوز لیس ہوتے ہیں, جس طرح کے اب ہم نے سٹوں کے چھلکے جس طرح سے ہوتے ہیں, آپ ان کو پروسیس کرتی ہیں, ان سے پھر آپ لیدر یا پھر بایو پلاسٹک بناتی ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ جو جس طرح لیدر ہے یا بایو پلاسٹک ہے اس کو اپنے ڈیزائنز میں شامل کرتی ہیں, ایسے ہی ہے؟ جی, بیسیکلی اس کا پروسیس یہ ہے, سب سے پہلے ہم نے ہسک کو کلیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد اس سے صاف کرنا ہوتا ہے, سینیٹائز کرنا ہوتا ہے, پھر وہ کیمیکل پروسیس سے گزرتا ہے, پھر ایک انزائمیٹک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے جس سے وہ پیپر میں یوز ہوتا ہے تاکہ اس میں ہمیں کوئی اور بائنڈر نہ یوز کرنا پڑے اور وہ خود ہی اس کے جو جتنا بھی سبسٹینس ہے وہ آپس میں اچھے سے بائنڈ ہو جائے. اور اس کے بعد لیدر اور بایو پلاسٹک میں جو ہے نیچرل بائنڈرز یوز کیے ہیں, اور بعد میں اب ہم انہیں کسی بھی طرح کے پروڈکٹس میں یوز کر سکتے ہیں, چاہے وہ ہوم کے ہوں چاہے اپیرل کے ہوں. تو وہ اب کسٹمر یا یوزر پہ ڈپینڈ کرتا ہے وہ کس طرح اسے یوز کرنا چاہے. تو سدرا, جو یہ پروڈکٹس آپ بناتی ہیں کس قسم کے بائنڈرز استعمال کرتی ہیں کہ اس کی سسٹینیبلٹی کو جو ہے وہ مینٹین رکھا جائے؟ اس میں زیادہ تر کارن سٹارچ, کارن فلاور یوز ہوئے, اور اس کے علاوہ ایک نیچرل گم ہوتی ہے جو ٹریز سے ہی ایکسٹریکٹ کی جاتی ہے. وہ لیدر کی میں نے ڈفرینٹ ٹائپس بنائی تھی, تو ڈفرینٹ ٹائپس میں نے ڈفرینٹ ریشو اور ڈفرینٹ بائنڈرز یوز کیے تھے. سارے ہی نیچرل ہیں جو ہمیں یوزلی طور پہ ہماری جو گروسری شاپ سے وہاں سے بھی مل جاتے ہیں. تو ویسے کارن ہسک سے تیار کردہ, لیدر سے تیار کردہ کون کون سے پروڈکٹس ابھی تک آپ نے بنائے ہیں, یا کیا کیا مزید بنایا بھی جا سکتا ہے؟ میں نے اس سے یارن بنایا تھا, اور یارن سے پھر میں نے بیگز بنائے تھے. ایک بیگ جو تھا وہ 100% کارن ہسک کے یارن سے بنا تھا, اور ایک میں نے بلینڈ ڈالا تھا, اس میں وارپ میں کاٹن اور ویفٹ میں کارن ہسک کا یارن. وہ بھی اس لیے کیا تھا کہ اس کی اسٹرینتھ دکھائی جا سکے کہ وہ اکیلا بھی اچھے سے اسٹرینتھن ہے, اور اگر اسے ہم بائنڈ کرتے ہیں کسی اور فائبر سے تو بھی اچھے سے وہ اپنی اسٹرینتھ کو مینٹین رکھتا ہے. اس کے علاوہ میں نے لیدر شیٹس بنائی تھی, چک بنائی تھی جو مارکیٹ میں چک ملتی ہے اس کے آلٹرنیٹیو پہ, کیونکہ مارکیٹ میں جو ملتی ہے وہ سنتھیٹک مٹیریل کی ہے وچ از ہارمنگ آر انوائرمنٹ اینڈ اس ٹو. اور اس کے علاوہ میں نے کوسٹرز بنائے تھے, ٹیبل بنایا تھا, جرنل بنائے ہیں, اور پیپر کے ڈفرینٹ فارمز بنائی ہے. 1 mm اینڈ 2 mm تھک تک اس سے کارڈ بورڈ شیٹس بنائی ہیں, اور اس میں کسی بھی طرح کا کوئی بائنڈر نہیں ڈالا پیپر شیٹ میں. اچھا سدرا, یہ بتائیں, جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ نے جو بائنڈرز ڈالے وہ بھی نیچرل جو ہے وہ استعمال کیے, تو کیا آپ کی پروڈکٹ کی تیاری میں کسی قسم کا کوئی کیمیکل بھی استعمال کیا گیا ہے, یا پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ کی پروڈکٹ ہے وہ کمپلیٹلی آرگینک ہے؟ نہیں, کیمیکل یوز ہوتا ہے لیکن اس کی ایک ریشو مینٹین ہوتی ہے. وہ فائبر ایکسٹریکشن کے پروسیس میں یوز ہوتا ہے. وہ ہر طرح کے ہی جتنے بھی نیچرل یا سنتھیٹک فائبرز ہوتے ہیں ان کو صاف کرنے کے لیے یا ان کو ایکسٹریکٹ کرنے کے لیے وہ یوز ہوتے ہیں ہماری انڈسٹری میں. اچھا سدرا, لیدر کی تو بات ہم نے کر لی, بایو پلاسٹک کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا, بایو پلاسٹک کی تیاری کا طریقہ کیسے کیا ہے, اور بایو پلاسٹک کہاں کہاں پہ استعمال کیا جا سکتا ہے؟ بایو پلاسٹک جو ہے وہ آلٹرنیٹیو ہے جو ہمارے مارکیٹ میں پلاسٹک یا انوائرمنٹ پہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. جی, یہ بایو ڈیگریڈیبل ہے. میرے سارے پروڈکٹس 100% بایو ڈیگریڈیبل ہیں, اور اس کی جو میرا بایو پلاسٹک ہے اس کی اسٹرینتھ بھی جو مارکیٹ والا ہے اس سے کافی زیادہ ہے. پلس اس کو بنانے کا سیم پروسیس ہوتا ہے, ہمیں بائنڈر ڈالنا ہوتا ہے, پھر اسے اسپیسیفک ہیٹ پہ بیک کرنا ہوتا ہے. جس طرح آپ سن لائٹ میں بھی بیک کر سکتے ہیں, آپ اوون میں بھی بیک کر سکتے ہیں, اسٹون پہ بھی بیک کر سکتے ہیں, کسی بھی آپ جو ہے نا سرفیس پہ بیک کر سکتے ہیں. اور استعمال کہاں پر ہوتا ہے بایو پلاسٹک؟ کیا کیا چیزیں, کیا کیا پروڈکٹس آپ نے بنائے ہیں اور کیا بنا سکتے ہیں اس سے؟
बायो प्लास्टिक से भी मैंने शीट्स बनाई हैं और आई थिंक दिस वुड बी ए परफेक्ट ऑल्टरनेटिव। जो हमारी पैकिंग मटेरियल होता है, जिस तरह जो गिफ्ट रैपिंग्स होती हैं वो वन टाइम यूज़ होता है, लेकिन आप देखें वो इतने ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ होता है तो अगर वो बाद में कहीं नहीं जाता सिवाय डस्टबिन के, तो अगर हम इसको यूज़ करने शुरू करें तो अगर हम बाद में इसको फेंक भी देते हैं तो ये डिकम्पोज हो जाएगा। तो सिद्रा, क्या बायो प्लास्टिक जो है वो प्लास्टिक बैग्स की जगह भी इस्तेमाल हो सकता है? जी जी बिल्कुल हो सकता है। अच्छा, ये बताइए कि जो लेदर आपने बनाया और बायो प्लास्टिक बनाया, क्या इसको बनाने में और इस सारे प्रोसीजर में ये क्या मुश्किल प्रोसीजर था, और दोनों में से क्या जो बनाना जो है वो आपके लिए ज़्यादा चैलेंजिंग लगा? ये सारा ही बहुत चैलेंजिंग था, क्योंकि ये जो अब प्रोडक्ट्स आपको नज़र आ रही हैं फाइनल प्रोडक्ट्स हैं। मैंने बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंटेशन के बाद ये प्रॉपर ये सरफेसेस निकाली हैं, और ये पूरे 1 साल का प्रोजेक्ट था और उसमें बहुत सारी एक्सपेरिमेंटेशन होती है। बाइंडर्स की थोड़ी सी भी उनकी जो है वो क्वांटिटी ऊपर नीचे हो जाए तो आपकी शीट ख़राब हो जाती है, हीट आप ज़्यादा दे दो तो शीट ख़राब हो जाती है। तो इस सारा प्रोसेस ही बहुत टेक्निकल और क्रिटिकल और काफ़ी मुश्किल था। सिद्रा, वैसे माहौल को प्रोटेक्ट करने का, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का ख्याल क्यों आया आपको और कैसे आया? मतलब यू कुड हैव गॉन फॉर एनी अदर टॉपिक, एनी अदर थिंग इन योर थीसिस, आपने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन ही क्यों सोचा? क्योंकि मैं शुरू से ही बहुत कनेक्टेड हूँ ऐसी चीज़ों के साथ। मेरे सारे प्रोजेक्ट्स ही एनवायरमेंटल बेस्ड होते हैं। मेरा मिनी थीसिस भी ऐसा ही था, उसमें मैंने डिस्कार्डेड चीज़ें उठाई थी और उनसे मैंने अपने प्रोडक्ट्स बनाए थे। तो आई थिंक ये सबकी इंडिविजुअल ज़िम्मेदारी है देखना, क्योंकि हम सारे ब्लेम गेम करने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और मैं उस चीज़ को प्रेफर नहीं करती। मुझे जो करना होता है वो मैं कर लेती हूँ। आई डू नॉट बिलीव कि कोई और करेगा तो मैं करूँगी, तो इट्स ऑन मी। तो आप अपने माहौल को प्रोटेक्ट करने के लिए जो आपका किरदार बनता है उसको निभा रही हैं अच्छे एहसन तरीके से। जी, वेरी नाइस। चलें, थैंक यू सो मच सिद्रा नवीद आपके टाइम के लिए। और बड़ी अच्छी बात उन्होंने की कि ब्लेम गेम की बजाय मैंने सोचा कि जो करना है वो मैं कर लूं, और ऐसा ही किया जाना चाहिए कि ब्लेम गेम की बजाय आप अपना जो रोल है वो माहौल को बेहतर बनाने के लिए किसी भी अच्छी चीज़ में जो है वो अपना जो किरदार है वो आप करते चले जाएं, चीजें खुद ब खुद ठीक होती जाएंगी। अगर छोटी सी सिद्रा को ये बात समझ में आ सकती है तो ये बात बहुत मुश्किल नहीं है समझने के लिए। देन अगेन, हम जिस नहज पर आज खड़े हुए हैं हमें इनफरादी और कम्युनिटी लेवल के ऊपर इकदाम करने पड़ेंगे। आप छोड़ दें हुकूमतों की शक्लें देखना, हुकूमत अपना काम करेगी, लेट देम डू देयर जॉब। आप अपना काम करें। आप जिस दिन गाड़ी से बाहर थैली या जिस दिन गाड़ी से बाहर प्लास्टिक बॉटल फेंकना छोड़ देंगे ना, आपके लिए यही बहुत बड़ा एहसान है माहौल के ऊपर। जी, तो हम ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आते हैं। स्टे विद अस। एक अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करते हैं जो हमें गुज़िश्ता रोज़ पेश आया। लाहौर में रायवेंड के इलाके में पेश आया। अब वो क्या वाक़या था, मतलब मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं किन अल्फाज में वो आपको बताऊं। मेरा दिल इतना दुखा है इस वाक़े के ऊपर। 30 रुपए का झगड़ा था। 30 रुपए 2 लोगों की जान ले गया और 2 नौजवान एक झगड़े में मुलव्विस हुए, सब एक फल फरोश के साथ। तल खलामी हुई रेट के ऊपर। 2 भाई थे, फ्रूट्स लेने के लिए गए, सब्जी फरोश जो था वो रेट के ऊपर तलखलामी हुई उसके साथ कि जनाब 30 रुपए का कोई मामला था। 30 रुपए के पीछे फिर ये तलखलामी झगड़े के अंदर तब्दील हुई और उस फल फरोश ने इन दोनों भाइयों को अपने साथियों के साथ मिलकर तशद्दुद का निशाना बनाया और एक्सट्रीम तशद्दुद का निशाना बनाया। मतलब हम मनाजिर ये देख रहे हैं फुटेज में कि बैट्स मारे गए, डंडों से मारा, इतना मारा कि एक तो मौका पर भाई दम तोड़ गया था, दूसरा भाई आज अस्पताल में दम तोड़ गया। तसव्वुर कीजिए, 30 रुपीस। बिल्कुल तसव्वुर कीजिए कि महज 30 रुपए के झगड़े के पीछे 2 नौजवान जो है वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। और ये इस बात को जाहिर कर रहा है कि हमारा मुआशरा किस कदर अदम बर्दाश्त का शिकार हो चुका है। हमारे मुआशरे में सिचुएशन कितनी ज्यादा जो है ना वो खराब होती जा रही है, इम्पेशेंट होती जा रही है। हमें सब्र नहीं है, तहम्मुल नहीं है, बर्दाश्त नहीं है। 30 रुपए की क्या वैल्यू होती है? मेरे ख्याल से शायद एक अच्छा बिस्किट का पैकेट भी आपको 30 रुपए में नहीं मिलता होगा, अच्छी चॉकलेट भी आपको 30 रुपए की नहीं मिलती होगी, जिसके पीछे आपने 2 कीमती जाने, एक माँ बाप जाहिर है बच्चों को पैदा करते हैं, पालते हैं, उनको पढ़ाते लिखाते हैं, नहीं भी पढ़ाते लिखाते, लेकिन वो एक होता है ना कि एक सारा प्रोसीजर 25-30 साल की उम्र तक ले जाने में एक बड़ा
ٹائم لگتا ہے. اب جس گھر میں 2 جوان لاشیں اٹھی ہیں, تو صفِ ماتم بچھا ہوا ہے, 2 جوان بھائی جس گھر میں فوت ہوئے ہیں, اس گھر میں کیا مناظر ہوں گے اور وہاں پر کیا ماں باپ کی فیلنگز ہوں گی. ذرا آپ کو سے زیادہ افسوسناک واقعہ کیا ہو سکتا ہے کہ ایک 30 روپے کے پیچھے 2 نوجوان اس دنیا میں اب نہیں رہے, چل بسے, اور ان میں سے ایک کی عمر تو 22 سال تھی. آپ یہ دیکھیں, آپ جب یہ بات کر رہے تھے نا کہ ہمارے معاشرے میں عدم برداشت بڑھتا جا رہا ہے, بالکل ہمارے اندر اتنی ٹالرنس نہیں ہے کہ ہم کسی کا اوپینین برداشت کر سکیں. ایک ٹائم تھا جب کنسٹرکٹیو معاشرے کے اندر ڈیبیٹس ہوا کرتی تھی, بحث مباحثے ہوا کرتے تھے, اب وہ وقت نہیں ہے. ہمارے اندر بحث مباحثہ کسی سے بھی نہیں کر سکتے, ریلیجیس یا پولیٹیکل تو چھوڑیے. آپ 30 روپے کے پیچھے اب تصور کیجئے نا کہ 2 بھائیوں کو مار دیا, اور آپ 30 روپے کی ہم بات کریں جناب, ایک اوور نہ دینے پر ایک نوجوان نے ایک کپتان کو مار دیا. گجرات کا ایک افسوسناک یہ واقعہ پیش آیا کہ کرکٹ میچ میں اوور نہ دینے پر گولیاں چل گئیں, ایک ٹیم کا کپتان اپنے بھائی سمیت قتل کر دیا گیا, جبکہ ان کے جو ماموں ہیں وہ شدید زخمی ہوئے. گجرات میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. کرکٹ میچ میں اوور نہ دینے پر ملزم غلام غوث نے اندھا دھند فائرنگ کر دی. مقتولین کی جو شناخت ہے وہ فاخر اور طاہر کے نام سے ہوئی, جبکہ جو زخمی اظہر ہیں جو کہ ان کے ماموں بتائے جا رہے ہیں, ان کی حالت جو ہے وہ تشویشناک بتائی جا رہی ہے. یہ واقعہ گجرات کے نواحی علاقے میں پیش آیا. مطلب ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک جگہ جہاں میدان میں کرکٹ کھیل رہے ہیں سب اور ہنسی خوشی انجوائے کر رہے ہیں, جی کیونکہ کھیل ہم کیوں کھیلتے ہیں, انجوائے کرنے کے لیے, اٹ از اے ریکریشنل ہابی, بٹ اس میں یہ ہو رہا ہے کہ جی اوور نہیں ملا, کیوں نہیں ملا, اور اس میں آپ نے گولیاں چلا دی, بندے مار دیے. میں حیران ہوں شائستہ کہ ہم ایز اے سوسائٹی کس طرف بڑھ رہے ہیں, ایز اے معاشرہ ہم اتنے فرسٹریٹڈ ہیں. 30 روپے کے پیچھے ہم مار رہے ہیں لوگوں کو, ایک اوور نہ دینے کے پیچھے. مطلب یہ آج کل کے تو بچے بھی یہ بات سمجھتے ہیں. مطلب ایک جگہ سے ہم آپ کو رپورٹ کریں, لاہور میں 30 روپے نہ دینے پر 2 نوجوانوں کو مار دیا گیا. گجرات سے ہم آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر کرکٹ کے میچ کے دوران ایک اوور نہ دینے پر گولیاں چل گئیں اور وہاں پر بھی لوگوں کی ہلاکتیں ہوئیں. اتنے فرسٹریٹڈ ہیں ہم, اور ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں. آج ہم اس نہج پر کھڑے ہیں جہاں پر ہمارے اندر اتنی برداشت نہیں ہے کہ ہم کسی کو اوور کے اوپر لڑ پڑے. ہم معاشرے کی نئے سرے تربیت کرنے کی ضرورت ہے. ہم سب کچھ سمجھنا ہوگا. اگر ہم نہیں اور سب سے بڑھ کر ہمارا مذہب دین اسلام جو ہمیں سکھاتا ہے رواداری, جو ہمیں سکھاتا ہے صبر, تحمل, برداشت, اگر ہم اس پر ہی عمل درآمد کر لیں تو میرے خیال سے بہت ساری چیزیں جو ہیں ان سے ہم بچ سکتے ہیں. اور ہمیں لگتا ہے کہ مجھے لگتا ہے صحیح معاشرے کو ایک نئے سرے سے جو ہے وہ تربیت دینے کی ضرورت ہے. ماں باپ کو اپنے بچوں کو یہ سکھانے کی ضرورت ہے کہ بیٹے چلو اگر یہ چیز فلاں بچے نے لے لی تو کوئی بات نہیں, اٹ از اوکے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر اتنا ایگریشن بھر دیں کہ وہ بڑا ہو کے جو ہے وہ محض 30 روپے کے پیچھے کسی کی جان لے لے, محض ایک اوور نہ دینے پر گولی چلا دے. اس میں معاشرے کو کنسٹرکٹیو معاشرہ بنانے کے اندر سب سے بڑا اہم جو کردار ہے وہ ماں باپ کا, اینڈ دین سیکنڈلی ٹیچرز کا ہے. تو اگر ہر بندہ اپنے اپنا کردار کو بخوبی سمجھے اور نبھائے تو ہم ایک بہت پروگریسو معاشرے کی طرف لیڈ کر سکتے ہیں, بڑھ سکتے ہیں. جناب موسم کی تمام تر صورتحال اب آپ کے سامنے ہے. 27 اگست تک آپ نے گریز کرنا ہے, گھروں سے باہر نکلنے کے لیے آؤٹ ڈورز نہیں نکلنا, اسٹے انڈورز, اسٹے سیف. تفریحی کراچی میں جو لوگ رہتے ہیں آپ لوگ پلیز گریز کریں کہ آپ لوگ سی ویو یا ساحل کنارے جائیں, اپنے گھروں میں رہیں, اسٹے ود یور لوڈ ونس, اسٹے سیف, اسٹے انڈورز. یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ہوا ہے ختم. ملاقات ہوگی آپ سے کل 9:03 میں. بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.